अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। स्कॉलर्स टॉक के प्लेटफॉर्म से सारे सुनने वालों को बीजिंग से एक दफ़ा फिर कामरान अमीन का सलाम। और हमारा जो सेगमेंट गपशप विद पीएचडी चलता रहा कुछ वक्त, उसके एक नए सेगमेंट के साथ मैं आप दोस्तों के साथ हाजिर हूँ। और आज बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन हमने करनी है। बेसिकली पीएचडी जब हम शुरू करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें जहन में होती हैं। किस चीज़ को फोकस करना चाहिए, किस पे नज़र रखें, और फिर जब पीएचडी कर रहे होते हैं कहाँ पे अप्लाई करें, बड़ा सवाल होता है क्यों अप्लाई करें, और सब्जेक्ट वगैरह की सुपरवाइज़र की कैसे सिलेक्शन करें, यूनिवर्सिटी मुल्क कौन सा हो, और उसके बाद पीएचडी कैसे करें, या जो भी आप डिग्री कर रहे हैं कि उसमें आपकी जब उसके बाद जॉब के लिए कोई अपॉर्चुनिटीज़ आएँ तो आप एटलीस्ट टॉप पे रहें लिस्ट में, कोई परेशानी ज़्यादा ना हो। क्या-क्या चीज़ें सीखें, क्या गलतियाँ जो ना करें, क्या कैसे आगे बढ़ना है अपनी पीएचडी लाइफ में। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मेरा ख्याल है कि हम स्टूडेंट लाइफ से जब गुजरते हैं, पीएचडी कर रहे होते हैं, वो अगर हमें पता चल जाए तो बड़ी लाइफ ईज़ी हो जाती है और बड़े आराम से हम आगे जा सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों का आज हम डिस्कस करेंगे, और इसके लिए हमने दावत दी है। आज हमारे साथ नए पीएचडी नहीं हैं, पुराने और एक्सपीरियंस्ड पीएचडी हैं। प्रोफ़ेसर सलमान तोर साहब उपसाला यूनिवर्सिटी स्वीडन में। इन्होंने स्वीडन से ही पीएचडी की और अब वहाँ पे एसोसिएट प्रोफ़ेसर हैं। और प्रोफ़ेसर ज़ीशान खत्री साहब जापान से उन्होंने पीएचडी की और अब मेहरान इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट ऑफ टेक्सटाइल इंजीनियरिंग के चेयरमैन। तो दोनों माशाल्लाह सोशली भी बड़े एक्टिव हैं और स्टूडेंट काउंसलिंग, गाइडेंस और एजुकेशन के हवाले से बड़ी हेल्प भी करते रहते हैं। ज़ीशान खत्री साहब हमारे साथ 1-2 सेशन में पहले भी रहे, ये हमारी टीम में भी शामिल है। प्रोफ़ेसर सलमान तोर साहब भी हैं। तो उम्मीद है कि बड़ी अच्छी डिस्कशन होगी, और इंशाल्लाह कोशिश यही करेंगे कि आपके ज़हनों में कोई भी जो सवाल आ रहा हो, इस तरह की जो भी कंसर्न होते हैं, उनको हम एड्रेस कर सकें। आपसे ये रिक्वेस्ट रहेगी कि ज़रूर हमारी हौसला अफ़ज़ाई करें। कमेंट सेक्शन में आप सवाल पूछ सकते हैं, कमेंट लिख सकते हैं, कुछ भी तजवीज़ दे सकते हैं, और अपने दोस्तों के साथ लाज़मी ये सेशन शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा। तो मैं चूँकि हमारे पास सवाल बहुत ज़्यादा हैं आज, और उम्मीद है कि हम एक जनरल डिस्कशन काफ़ी सारी कर लेंगे। मैं बगैर कोई वक़्त ज़ाया किए जाता हूँ अपने मेहमानों की तरफ। बहुत-बहुत शुक्रिया प्रोफ़ेसर सलमान साहब और प्रोफ़ेसर ज़ीशान खत्री साहब, आपने हमें जॉइन किया। पहला सवाल मैं सलमान तोर साहब से ही करूँगा, और सवाल बड़ा सिंपल है लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट है ये अंडरस्टैंड करना कि बेसिकली हमें पढ़ना क्यों चाहिए? क्या मकसद ज़हन में लेके पीएचडी करने जा रहे हैं या कोई भी डिग्री, तो क्या मकसद हो ज़हन में, और किस किस लिए हम जी डॉक्टर साहब। शुक्रिया कामरान। सलाम सब दोस्तों को। आपने मुझे दावत दी, शुक्रिया इसका। आपका पहला क्वेश्चन ही काफी हैवी है कि हमें पढ़ना क्यों चाहिए। तो यार आजकल के दौर में अगर हम देखें तो तालीम के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं। आपको अच्छी नौकरी चाहिए तो आपको तालीम की ज़रूरत है, आपको ट्रैवल करना है आपको तालीम की ज़रूरत है, आपको इवन कम्युनिकेट करना है आज के दौर में तो भी आपको तालीम की ज़रूरत पड़ती है। और जो बेसिक मकसद तालीम का स्टार्ट जहाँ से होता है वो ये कि आप अपनी सराउंडिंग में इंसान क्या चाहता है कि उसकी सराउंडिंग में जो चीज़ें वो जानता है और जो उसको जो कॉम्प्लेक्स हैं और अभी उसको और ज़्यादा उसको समझने की ज़रूरत है, तालीम इन चीज़ों में मेनली हेल्प करती है। मगर यहाँ पे जो सबसे ज़रूरी चीज़ है ना यार मेरे ख्याल में वो ये है कि अगर आप ये चीज़ देखना चाहते हैं कि जो मुश्किल है आसानी से समझ और नज़र नहीं आती, तो उसकी तरफ जाने के लिए पहला जो स्टेप होता है वो ये कि एटलीस्ट एक इंसान को वो चीज़ें तो नज़र आएं कि जो उसके सामने है, जो छुपी हुई नहीं है। अगर एक बच्चा 8वीं जमात 10वीं जमात कर लेता है और उसको ये एहसास नहीं होता, उसको ये नज़र नहीं आता कि मेरी माँ रोज़ मेरे कपड़े साफ मुझे कपड़े देती है, खाना पकाती है, बर्तन धो रही हैं, और मैंने आज तक 13, 14, 15 साल में कभी उनकी मदद नहीं की। तो ये तो वो चीज़ है जो सामने नज़र आती है। अगर हमारी तालीम हमें एहसास नहीं देती, वो चीज़ें जो हमारे सामने हैं उसको हमें दिखाती नहीं है, तो जब आप फर्दर तालीम हासिल करते जाते हो और आला तालीम के लिए आए किसी भी इदारे में जाते हो और उन चीज़ों की तरफ आना चाहते हो कि जो अब मुश्किल हैं कायनात में समझनी और चीज़ें करनी, तो कैसे आप एक्सपेक्ट करते हो कि जो चीज़ें पहले आपको नज़र आती हैं आपने उनके ही कभी ख्याल नहीं किया, उनका ही कभी
उनकी केयर नहीं की, तो अब आप उन चीज़ों की तरफ जा सकोगे बड़े आराम से कि जो मुश्किल भी हैं और जिसको कहें आपके जिनके लिए और ज़्यादा एफर्ट चाहिए। तो मेरे ख्याल में जो तालीम का बेसिक मकसद है ना, वो यही है कि आप एहसास रखें, आपको नज़र आए कि मेरी वालदा जो हैं वो काम करती हैं, मुझे उनका हाथ बटाना है। मेरी बहन को इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि जिस दिन उसकी असाइनमेंट हो या उसका कोई टेस्ट हो, तो वो मुझे बड़े आराम से कह सके कि भाई आज माँ के साथ बर्तन तुम धो लेना, मैंने पढ़ना। अगर मैं ये चीज़ नहीं ना कर सकता अर्ली एज में, तो तालीम फिर तो डिग्रियाँ ही डिग्रियाँ। आप देख लें, किसी भी कब्रिस्तान चले जाएं, भरे पड़े हैं कब्रिस्तान अच्छी बातें करने वालों से। क्या फ़ायदा हुआ मुल्क को? आज 14 साल पहले, लाइक 70 साल पहले भी हम नाजुक दौर से गुजर रहे थे, आज भी नाजुक दौर से गुजर रहे हैं। और उसकी वजह यही है कि हमें एहसास जो है उसका मेरे ख्याल में सोसाइटी में फुकदान होता जा रहा है। तो मेरे ख्याल में तालीम चाहे बेसिक लेवल पे हो, चाहे आप आला तालीम की तरफ जाओ, कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स होने चाहिए इंसानियत के नाते, आपको उनको लेके चलना चाहिए। तो तालीम जिस भी लेवल पे आप हासिल करो, आपके जहन में मकसद होना चाहिए कि मैं कर क्या रहा हूँ, उसका फ़ायदा क्या है। सबसे पहले उनको कि जो जिनके ऊपर मेरा बस चलता है, जिनसे मैं बात कर सकता हूँ। छोड़ दें मुल्क को, छोड़ दें सोसाइटी को। अगर आपकी गली गंदी है तो ये आपका मसला, अगर मेरा घर गंदा है तो ये मेरा मसला। अगर मैं ठीक नहीं कर सकता तो क्या फ़ायदा तालीम। तो ये मेरे लिए मेरे अंदाजे के मुताबिक ये वो चीज़ है जिसको मद्देनजर होना चाहिए। बहुत बहुत ज़बरदस्त डॉक्टर साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की। एहसास वैसे मैं समझता हूँ बड़ी ज़रूरी चीज़ है, ना हो तो हम बिल्कुल जानवरों की तरह ही हैं, अगर हम में बाकी ना रहे। हम यही सवाल प्रोफेसर ज़ीशान खत्री साहब के सामने भी रखते हैं और उनसे भी पूछते हैं कि प्रोफेसर साहब आप क्या कहते हैं, क्या मकसद ध्यान में लेके पढ़ें, क्यों तालीम हासिल करें? असल में मैं सपोर्ट करूंगा जैसे सलमान साहब ने जो बातें की। जब मेरे इसमें एक और पर्सपेक्टिव है मेरी नज़र में ना, पढ़ाई का। पढ़ाई दो मकसद के लिए लोग करते हैं। एक तो लोग डिग्री हासिल करने के लिए वो समझते हैं कि यार डिग्री मिल गई तो अब तो हम हर जगह कहीं पे भी जा सकते हैं। उनकी बात कुछ हद तक ठीक भी है कि पढ़ाई जितनी आप ज़्यादा करते हो तो अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए, चॉइसेस आपके लिए बढ़ जाती हैं। ये मतलब कामयाबी गारंटी नहीं है। हमने तो ऐसे भी देखे जो पीएचडी होल्डर्स हैं जो बेचारे वापस हैं, उनको धरनों पे भी देखा है। तो मैं उनसे कहता हूँ कि यार आप माशाल्लाह आप पे गवर्नमेंट ने 70-80 लाख रुपए खर्च किए हैं आप पे, तो सिर्फ तालीम अगर डिग्री के नज़र से देखेंगे तो फिर तालीम का फ़ायदा नहीं। जैसे सलमान साहब ने कहा कि वो रूह उस इमोशंस के साथ उनको आप देखें, तो तालीम सिर्फ यही नहीं कि किताब में पढ़ लेना। अब जैसे ना डिस्टेंस लर्निंग भी होती है, डिग्री तो वो भी ले सकते हैं। तो तालीम को हासिल करना मेरे लिए, मैं समझता हूँ इसलिए ज़रूरी है, एक पूरा एक लर्निंग प्रोसेस है और अपने इंसान ह्यूमन पूरा ट्रांसफॉर्म हो जाता है। आप तक 18-20 साल की पढ़ाई में वो जो जिस माहौल से गुजरता है ना, तो कहते हैं ना एक इंसान की नेचर होती है, दूसरी नर्चर होती है। तो जब तक आपकी नर्चर नहीं होगी, इन 20 सालों में जो नर्चर है ना, तो फिर इस नर्चर में डिग्रियां मिलती चली जाती हैं। आपको इंटरमीडिएट भी मिलता जा रहा है, आपको 16 साल की डिग्री भी मिल रही है, मास्टर्स भी मिल रही है, आपको पीएचडी भी मिल रही है, फिर पोस्ट डॉक के सर्टिफिकेशंस, आप ये नेवर एंडिंग एक सेशन है। तो तालीम को इस नज़र से देखा जाए कि ना कि कोई समझे कि यार डिग्री तो लेनी है ना, बस ठीक है हम डिस्टेंस लर्निंग ले लेते हैं, या डिस्टेंस लर्निंग कोई एमबीए पकड़ ली, कुछ भी कर लिया, तो सर आपको डिग्री तो मिल जाएगी, लेकिन वो आपके नर्चर जो एक माहौल है, जिस स्ट्रगल से आप गुजरते हैं, जो लास्ट डेट पे आपको चीज़ें जमा करानी है, ये जो चैलेंजेस होते हैं, ये पूरे इस नर्चर से जब गुजरता है तो उसमें इंसान कुंदन बन जाता है। और जितना इंसान पकता है उतना वो जो ना उसकी इतनी वैल्यू होगी। तो मैं समझता हूँ सिर्फ तालीम को हासिल करना, पहली बात तो जिसको अपॉर्चुनिटी मिलती है ना, वो लाजमी उसके लिए हासिल करता चला जाए। और डिग्री भी मिलती चली जाएंगी, लेकिन उसकी नर्चर जो ना वो बहुत ज़रूरी है। जी बहुत शुक्रिया। और आप दोनों की डिस्कशन से एक वैसे बात आई और उस पर फ़ौरन एक क्वेश्चन भी आ गया। नासर साहब लिखते, और सवाल मैं भी यही करना चाह रहा था आगे भी कि
ہماری سوسائٹی میں جنرل پرسپشن ہے کہ آپ جاب سے ایسوسیٹ کرتے ہیں ایجوکیشن کو. آپ کہیں تو کہتے ہیں ڈاکٹر بن جاؤ تو بڑی اچھی جاب آپ کو مل جائے گی, MBBS ڈاکٹر انجینئر بن جائے تو بڑی اچھی. اس لیے لوگ ادھر زیادہ جاتے ہیں, اتنے نمبر لے لیں, پھر نمبر کی دوڑ میں شامل ہو جاتے ہیں. کیوں ہم یہ کیوں کر رہے ہیں, اور کیا اس کا ہمیں فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے, ہمیں اس سے باہر آنا چاہیے یا اسی پریکٹس کو کنٹینیو کرنا چاہیے؟ میں پروفیسر سلمان صاحب سے یہ سوال. یار یہ چیز صرف پاکستان میں ہی نہیں ہے, یہ ہر اس معاشرے کا حصہ بن جاتی ہے جہاں پہ چیزوں کو آپ صرف کوانٹیفائی ہی کرنا شروع کر دو کسی ایک اینگل پہ. اگر سوسائٹی میں بڑے بندے کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ اس کے پاس ایک بڑی گاڑی ہے, یا اس کا گھر بڑا ہے, یا جب وہ آ کے بیٹھتا ہے تو اس کے کپڑے بہت اچھے ہیں, تو پھر یہی وہ چیزیں ہیں کہ جن کے ساتھ آپ بڑے ہوتے ہو. انفارچونیٹلی ہماری سوسائٹی پاکستان میں ایسی ہی ہے جہاں پہ آپ کو دیکھو کچھ چیزیں ہیں نا جن کو ہمیں دیکھنا چاہیے. اب آپ کی جب میں اسکول میں تھا تو ہر کلاس میں میرے خیال میں تیسری چوتھی سے شروع ہوتا تھا, آپ کو ایک شہید کی سٹوری سنائی جاتی تھی. ٹھیک ہے, آپ کو یہ بتایا جاتا تھا کہ یہ بندہ جو ہے اس نے اس جنگ میں یہ کام کیا, راشد بن ناز نے یہ کیا, عزیز بھٹی شہید نے یہ کیا. تو آپ دیکھو FSC کے بعد ریکروٹمنٹ سینٹر کے سامنے کتنی لمبی لائن ہوتی ہے جو لوگ آرمی میں جانا چاہتے ہیں, کیونکہ بچپن سے وہ ایک چیز لے کے چلتے ہیں. میں جب پڑھا تھا میں نے کبھی مجھے یاد نہیں ہے اردو کی کتاب میں ٹیکس دینے کے اوپر ایک لیسن پڑھا کہ ٹیکس دینے سے کیا ہوتا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں ان کو ان کے سامنے آپ جو مین ٹارگٹس ہیں وہ سیٹ کرتے ہیں. انفارچونیٹلی ہماری سوسائٹی میں انسیکیورٹی بہت زیادہ ہے, اور اس کی وجہ سے پیرنٹس انٹینشنلی اور ان انٹینشنلی اپنے بچوں کو ان چیزوں کی طرف لے کے جا رہے ہوتے ہیں کہ جو شاید ان کو فائنینشلی یا جس کو کہیں اوور آل سوسائٹی میں کسی اسٹیبل مقام کی طرف لے کے تو جا سکتے ہیں, مگر اگر سوسائٹی کا فیبرک ہی نہیں بچے گا, اگر آپ کے پاس اشفاق احمد نہیں رہا اور اس ہستی کے جانے کے بعد آج آپ کی سوسائٹی میں گیپ ہے, اور آج آپ کو ٹی وی پہ جو نظر آتا ہے کہ صرف ایک دوسرے کو پوری طرح بات کرنا جو ہے وہی جو دوسرے کو کسی طرح لیٹ ڈاؤن کر دو, ملائم کرو اس طرح کہ آپ بڑے ہو جاؤ, تو پھر لوگ یہی سیکھ جاتے ہیں. یہ اوور آل بیہیویئر ہے جو ہماری سوسائٹی میں چل پڑا ہے انفارچونیٹلی, اور اس کو توڑنے کا صرف یہی طریقہ ہے کہ آپ اپنی سوسائٹی میں ایسی ایفرٹس جنریٹ کریں. اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج میں آپ کے اس پلیٹ فارم اسکالرز ٹاکس پہ ہوں, کیونکہ میں نے جب دیکھا آپ کے پاس جو کمیونٹی ہے اس میں مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس, تمام گھروں سے بچے اور ینگ لوگ, اور بھول جائیں کسی اور نے تبدیلی لانی ہے یا کسی اور نے کچھ چینج کرنا ہے. چینج مجھے ہی کرنا ہے, میں نے ہی کرنا ہے, اور مجھے ہی ٹائم دینا ہے, اور میری ایفرٹس ہی چاہیے. اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ نہیں ہے چینج. تو ہم جتنا کچھ کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے. باقی آئی ہوپ انشاءاللہ امید رکھنی چاہیے اس سے. جو لوگ ہمیں ابھی جوائن کر رہے ہیں, آپ سب کو میں بتاتا چلوں کہ آج ہم ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہ سلسلہ ڈسکشن کا آگے بھی چلے گا. آج ہم اس پہ ڈسکشن کرنا چاہ رہے ہیں کہ ایک تو آپ جب بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو کیوں پڑھنا چاہیں, آپ کے ذہن میں کیا مقصد ہو, اور پھر جب آپ پڑھیں تو کس طرح سے پڑھیں کہ تاکہ آپ نہ صرف اپنے لیے بلکہ سوسائٹی کے لیے بھی بینیفیشل ہوں. اور جو باہر اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس وقت آپ کن کن پوائنٹس کو ذہن میں رکھیں, ان ساری چیزوں پہ ہم آئیں گے انشاءاللہ. ہمارے بڑے اچھے گیسٹ ہیں آج. آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ضرور آپ کے ذہن میں سوال آ رہا ہو, کوئی سجیشن ہو, آپ اسے کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں, اور اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو لنک ضرور شیئر کرتے رہیں تاکہ اور بھی لوگ ہمیں جوائن کر سکیں. پروفیسر ذیشان کھتری صاحب کی طرف میں جاتا ہوں. ڈاکٹر صاحب, ایک بڑا ٹرینڈ چل گیا ہے, اور وہ ٹرینڈ بھی بیسیکلی اس وجہ سے چلا ہے کہ ہمارے یہاں بہت سارے ڈگری ہولڈر ہیں, ان کو جاب نہیں ملتی. تو اس کے بعد لوگوں نے کہا یار ڈگری کرنا ہی فضول ہے, اور بہت سارے اور آپشنز آ گئے کہ وہ کر لیں تو جاب مل جائے گی, یہ کر لیں, اسکل سیکھ لیں. میں ان کو کہوں گا ہنر سیکھ. تو یہ ایک اپنی جگہ پہ ڈیبیٹیبل بات ہو سکتی ہے, اور ہم اس پہ آئیں گے کہ ڈگری کرنے کے بعد جاب کیوں نہیں ملتی. لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ایون کہ آج کے دور میں بھی کیا یہ ریلیونٹ ہے کہ ہمیں پروفیشنل یا ڈگری
والی جو ایجوکیشن ہے کلاسیکل اس طرف جانا چاہیے, ڈگری کرنی چاہیے, یا وہ چھوڑ کے تو ہمیں اسکلز پہ ہی دھیان دینا چاہیے, اسی طرف جانا چاہیے؟ کیا کہتے ہیں پروفیسر ذیشان کرتی صاحب؟ دیکھیں بڑا مشکل سوال ہے ویسے تو اصل میں اسکلز کا کوئی نعمل بدل نہیں ہے, یہ بات آپ ذہن میں رکھیں, ٹھیک ہے. کوئی کتنی بھی ڈگریز لے لے, اور ہمارے پاس کیا جیسے پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں کہ ایک تھیوریٹیکل ڈگریز ہم پڑھ لیتے ہیں, ہم پڑھتے ہیں سب کچھ, جب ریسرچ کی ڈگری میں آتے ہیں تو پھر اس پہ نا اسکلز کی واقعی میں بات آ جاتی ہے, ٹھیک ہے نا. اب جیسے آپ فار ایگزامپل بیٹری پہ آپ کام کر رہے ہیں تو آپ کے لیے بہت آسان ہوگا, کسی بھی مٹی کو سنتھیسس کر کے آپ نے بنا لیا, آپ نے بڑھیا, تو یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے کیونکہ آپ کے اسکلز ہیں. مجھے اگر کرنا ہوگا تو مجھے زیرو سے سٹارٹ کرنا ہوگا, اس کو سمجھنا ہوگا, تو وہ مجھے اسکل لینے ہوں گے, صرف پڑھنے سے کام نہیں ہوگا. تو جو ہمارے پاس جو پاکستان میں ایک سسٹم جو چل پڑا ہے نا, ایک بھیڑ چال والا سسٹم ہے, اور اس کو میں کہوں گا تھوڑا سا ہم کو ریورس بھی جانا پڑے گا کچھ لوگوں کو, جن کو یہ مسئلہ آ رہا ہے. جیسے ہوتا ہے نا کہ ہم کسی چیز میں پبلیکیشنز کرتے چلے آتے ہیں, ایک ٹائم آتا ہے وہ پھر اس ایریا میں پبلیکیشنز ایکسیپٹ نہیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, تو ہم پھر اس میں ناولٹی کے اوپر ناولٹی ہم اپنا وہ چینج کرنا ہوتا ہے. تو اگر جو آپ سینئر پروفیسرز کو بھی دیکھیں نا, تو 4 سے 5 سال میں وہ اپنے آپ کو ٹرانسفارم, ان کی لیب بھی ٹرانسفارم ہوتی چلی جاتی ہے. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا ایک گھسے پیٹے طریقے, وہ پرانے 20-25 سال وہی والے میتھڈ, وہی اکوپمنٹ, وہی ٹیکنیکس چل رہی ہوں. تو جب تک ہم اپنے آپ کو یہ چینجز کی طرف نہیں جائیں گے, اس ٹریڈیشنل یہ جو ریس کے اوپر ہم نہیں جائیں گے, مطلب ریس کے پیچھے ہم نہ جائیں, تو میں سمجھتا ہوں جاب تو کیا, آپ اپنی کمپنیز اپنے پرابلم بھی سالو کر سکتے ہیں. میں آپ کو اس کیوں نا ایک سوچ کے ساتھ میں جوائن کروں گا کہ جیسے آپ نے ابھی پاکستان میں دیکھا ہوگا کہ ٹماٹر جو ہے نا وہ آسمان کو چھونے لگے, تقریباً 400 سے 500 روپے کلو ٹماٹر پہنچ گیا. تو جو بھی زمیندار تھے انہوں نے کہا یار یہ تو بڑا اچھا ریٹ مل رہا ہے, تو انہوں نے کیا کیا, اپنی فصلیں ختم کر کے نا سب نے ٹماٹر لگا دیے. جب سب نے ٹماٹر لگا دیے تو ظاہری بات ہے وہ جب اس کی سوئنگ وغیرہ جب مارکیٹ میں لے کر آئے, تو یقین کریں میرے گھر کے باہر میں نے دیکھا کہ 5 کلو ٹماٹر کوئی 20 روپے 30 روپے میں لینے کے لیے تیار نہیں تھا, کیونکہ اتنا مارکیٹ میں آ گیا, ٹھیک ہے. اب ہوا کیا کہ پھر جو لوگوں نے پیاز آلو چھوڑ کے بھی جنہوں نے ٹماٹر لگائے, اب وہ پیاز آلو جس نے سسٹین کیا ہوا, اس نے کہا جیسا بھی میں آلو مارکیٹ میں بیچوں گا, تو وہ لے کر کے تو اس کو 100 روپے کا ریٹ آلو کا مل گیا. پھر لوگوں نے دیکھا یار ٹماٹر تو بیکار ہو گیا, اب جنا آلو کی طرف جاتے ہیں. تو یہ جو سوچ ہے نا ہماری, جو کسانوں والی, یہ جو بھیڑ چال والی, یہ ہماری انفارچونیٹ ہے, ہماری اس ایجوکیشن میں بھی ہے. ہم یہ سوچتے نہیں ہیں کہ یہ ہم الیکٹرانک انجینئرنگ پڑھیں گے, ٹیکسٹائل XYZ ہم پڑھیں گے, آخر اس کا آگے تک مجھے ملنا کیا ہے, ٹھیک ہے. ہم صرف اس کو ڈگری کی نظر سے دیکھتے ہیں. میرے حساب سے نا کاؤنسلنگ کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, بہت بڑا گیپ ہے. مطلب ہر کوئی نا انڈیویجول ایکسپیریمنٹ کر رہا ہوتا ہے, اس میں پھر کافی لوگ بیچارے ان کی اپنی لائف جو ہے نا بھیج چڑھ جاتی ہے. فار ایگزامپل وہ 35 سال کا ہو جاتا ہے, اس کو بعد میں پتہ چلتا ہے کہ یار یہ تو جو میں سمجھ رہا تھا اس میں تو پہلے سے ہی جو ہے نا 500 بندہ بیٹھا ہوا ہے. تو یہ کچھ ہے مسئلہ میرے حساب سے. تو جو جاب لیس ہیں میرا اپنی جاب کریٹ بھی کر سکتے ہیں, اور وہ اگر سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر بہت رش ہے, ان کو ٹائم ضائع کیے بغیر اپنے نئے اسکلز کی طرف جانا چاہیے, چاہے پھر اس میں وہ ڈگری ملے یا نہ ملے. بالکل بالکل صحیح کہا ڈاکٹر صاحب. میں پروفیسر سلمان صاحب کی طرف جاؤں گا. پروفیسر صاحب آپ سے سوال, ہم چونکہ آپ شفٹ کرتے ہیں تھوڑا سا ایجوکیشن کی طرف آتے ہیں, جو ہم جس پہ ڈسکشن کریں گے آگے. سوال میرا یہ ہے کہ میں نے کوئی ڈگری کر لی, لیٹس سپوز BS کر لی, MS کرنا چاہ رہا ہوں, MS کر لی, PhD, تو آپ میرے پاس 2 بڑے سوال ہوتے ہیں. تو یہ ہے کہ مجھے آگے کس ڈائریکشن میں جانا چاہیے. میں نے جس میں BS کیا اس کے بعد تو کافی آپشن ہوتے ہیں, MS میں, PhD میں پھر تھوڑا اور, تو میں کیسے چوز کروں کہ مجھے کس طرح کا ٹاپک لینا چاہیے, ایک یہ. اور دوسرا یہ کہ پھر مجھے کوئی انسٹیٹیوشن سلیکٹ کرنا ہے, کنٹری کے اندر رہنا ہے, کنٹری کے باہر جانا ہے, کنٹری کے باہر بھی اگر جانا ہے تو پھر میں یونیورسٹیز کیسے دیکھوں گا, کیسے میں یہ 2 جو بڑے امپورٹنٹ کوشچن ہیں کیسے ڈیسائیڈ کروں گا ان کے بعد. پھر جب جہاں تک فیلڈ کی بات ہے نا, تو
फील्ड तो हमेशा आपकी अपनी चॉइस होती है, और वो काम कि जो आप करना चाहते हो या जिसको आप फील करते हो कि आप थोड़ा बेहतर कर सकते हो। जैसे मैं आपको अपनी मिसाल दूं, मैं सारी उम्र जो था वो जिसको कहें लैंग्वेजेस में स्ट्रगल करता रहा, क्योंकि मुझे सिर्फ एक ही सब्जेक्ट आता था और वो था मैथ। और मुझे बहुत पहले पता चल गया था कि मैं जो भी कुछ करूंगा जिंदगी में उसको मैथ के अराउंड होना चाहिए, अदरवाइज मैं उसको अच्छी तरह नहीं कर सकता। तो ये जब आप कोई भी आप जिंदगी में काम करो, तो आपको एक टाइम पे रुक के ये सोचना चाहिए कि मैं ये कितना अच्छा कर रहा हूँ, या अगर कल को मेरे पास सिर्फ यही एक ऑप्शन हो करने की, तो मैं कितने अरसे करना चाहूँ। जैसे अनफॉर्चुनेटली हमारे डॉक्टर साहब आपकी बात काट रहा हूँ, इसमें एक चीज मेरे जहन में ये आ रही साथ के, फर्ज करें मैं कोई ऐसी चीज करना चाह रहा हूँ, मेरा बड़ा शौक है जो कि रेलिवेंट नहीं है मौजूदा हालात, मैं फर्ज करें फारसी पढ़ना चाह रहा हूँ, और फारसी का अगर आप देखें तो अब कोई खास स्कोप नजर नहीं आ रहा हो, तो क्या मुझे उसको कंटिन्यू करना चाहिए या छोड़ देना चाहिए, ये भी जरा जहन में रखें। मैं इस पॉइंट पे आता हूँ, एक मिनट, मगर मैं थोड़ा कंप्लीट कर लूं कि जब आप ये एक रेलेवेंट, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मगर मैं एक चीज खत्म करके जी जरूर जरूर तरफ आता हूँ। मगर ये कि आपको समझना होता है कि यार वो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिंदगी में जो कि जिसके ऊपर आप अपना घर चलाना है, क्योंकि जो रियलिटीज है ना वो ये हैं कि खाना पीना घर चलाना, उसके लिए रिसोर्सेज चाहिए। आप इल्यूजन में रह के, इस तरह के भी लोग होते हैं जो बिल्कुल, जिनको कहें कि उनको दुनिया की परवाह नहीं होती, मगर वो एक जिसको कहते हैं बहुत छोटा हिस्सा होता है, सेगमेंट होता है सोसाइटी का, जो इतने जज्बाती और जिसको कहते हैं वो दुनिया की परवाह नहीं करते। मगर मोस्टली या आपको प्रेडोमिनेंटली सोसाइटी में जो चीजें चलती हैं वो इसी तरह चलती हैं कि आप एक ऐसा ट्रैक लेते हो जिसको आप परसू करना चाहते हो अपनी जिंदगी में। और अनफॉर्चुनेटली हमने बेतहाशा देखा है जिंदगी में कि इंजीनियर्स, डॉक्टर्स आपके पास ऐसे होते हैं जो कि असल में वो काम डे टू डे बेसिस पे कंटिन्यू ही नहीं कर सकते, उनका इतना भी इंटरेस्ट नहीं होता, और वो इंजीनियर बन जाते हैं और डॉक्टर बन जाते हैं। इस तरह के डिसीजंस नेगेटिव हैं। हाउएवर, जैसे आपने भी बात की कि मुझे किसी चीज का शौक है, जैसे मुझे जो था जब मैं कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में था या यूनिवर्सिटी में, तो मैंने 1-2 ड्रामास भी किए। स्टेज ड्रामा करना मुझे अच्छा लगा, मगर ये था कि मुझे पता था कि शायद ये वो चीज नहीं है जिसमें मैं बहुत अच्छा हूँ। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में ड्रामेटिक सोसाइटी थी, मैं उसका मेंबर था, तो हमने एक आध ड्रामा किया, मगर देन आई नो कि यार मुझे जो काम आता है मुझे वही करना चाहिए। और फिर मैं दोबारा मैथमेटिक्स और कंप्यूटिंग, क्योंकि मैथ से करीब थी, मैं उस तरफ चला गया। मगर ये है कि ये चीजें जो, जैसे आपको अगर सब फारसी में इंटरेस्ट है या किसी को किसी और ऐसी चीज में इंटरेस्ट है जिसको उसको लगता है कि यार मैं ये करना तो चाहता हूँ, मगर वेल ठीक है, मगर एक हद से ज्यादा नहीं, तो वो एज ए आप उसको कह लो कि आप अपनी चीजों के साथ चला सकते हो। जैसे कितने लोग होते हैं वो कोई गेम खेलना चाहते हैं, फुटबॉल है या कोई म्यूजिक करना चाहते हैं, वो चीजें साथ चला सकते हैं। मगर ये है कि ट्रैक आपको हमेशा वही लेना चाहिए कि जिसमें आपको ये लगे कि यार मैं रोज ये काम सुबह उठ के 9 बजे जाऊंगा, कर लूंगा, और फिर ये एज एक कॉन्टिन्यूस रूटीन में मैं इससे तंग नहीं आऊंगा या बोर नहीं होऊंगा। तो ये वो लाइंस होती हैं। जब आप इंस्टीट्यूट की बात करते हो तो उसमें एक प्रैक्टिकल चीज है और एक रियलिटी है, और एक वो जिसको कहते हैं ड्रीम ये है कि आपको पता होना चाहिए कि यार मैंने यहाँ जाना है और मैंने मेहनत करनी है। और दूसरा ये है कि आपको इतनी मेहनत करनी है कि आपके इतने नंबर आए कि आप वहां जा भी सकें। सिर्फ सोचने से कुछ नहीं होना। अगर मैंने नस्ट में एडमिशन लेना है, मैं अभी मैट्रिक कर रहा हूं, तो मुझे पता होना चाहिए कि मैंने एक सेमेस्टर में तकरीबन 50,000 लड़कों के साथ टेस्ट में compete करना है, और मेरे पास सिर्फ और सिर्फ एक जो है वो होने चाहिए। मेरे पास जो अवेलेबल सीट्स हैं वो 1,000-1,200 हैं। 50,000 में से मेरा पहले 1,000 में नंबर आएगा तो मैं पहुंचूंगा।
تو یہ سب چیزیں وہ ہیں کہ جو امپورٹنٹ ہے، ریالٹی ہے، امپورٹنٹ ہے، اور ان کو لے کے چلنا ہے، ان کے بغیر صرف ہوائی باتیں ہیں. تو یہ ہے کہ وہ ہم دیکھ ہی رہے ہیں کہ ہم اگر باتیں کریں گے تو پھر پاکستان نازک لمحے نازک دور سے ہی گزرتا رہے گا. نہ وہ پاکستان نازک دور سے نکلے گا، نہ ہمارا گھر، نہ ہم خود. بالکل، بڑی زبردست آپ نے بات کی. پاکستان کو نازک دور سے نکالنا ہے تو ہمیں ریالٹیز بیس اپنی پلاننگ کرنی ہوگی، اور واقعی بڑا ضروری ہے. جو لوگ ہمیں ابھی جوائن کر رہے ہیں ان کو میں بتاتا چلو کہ آج بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک جو اسٹوڈنٹ اسپیکٹس ہے اس پہ ہم ڈسکشن کرنے جا رہے ہیں کہ جب بھی آپ پڑھنے لگتے ہیں تو آپ کے ذہن میں کوئی مقصد ہونا چاہیے. وہ کیا ہونا چاہیے، آپ کیسے وہ مقصد ڈیفائن کریں، اور پھر کہاں پہ جا کے پڑھیں، کیسے پڑھیں، تاکہ آپ کو آنے والے وقت میں کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. اور اس سارے پروسیس میں جو چیزیں مشکلات آتی ہیں وہ جو لوگ آلریڈی پی ایچ ڈی کر کے گئے ہیں ان سے ہم پوچھ رہے ہیں کہ وہ انہوں نے کیسے اوور کم کیا، تاکہ آپ کو بھی ایک رہنمائی مل سکے. آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جو لوگ ہمیں سن رہے ہیں لازمی آپ کے ذہن میں کوئی سوال اور ڈسکشن میں شامل ہونا چاہیں، کمنٹ سیکشن میں آپ لکھ سکتے ہیں، اور اپنے دوستوں سے لازمی یہ لنک شیئر کریں تاکہ اور بھی زیادہ سے زیادہ لوگ جوائن کر سکیں. میں پروفیسر ذیشان کھتری صاحب کی طرف آؤں گا. یہ سوال بھی آیا، کاشف صاحب نے کیا، اور میرا بھی سوال یہی تھا آگے کہ ہمیں ویسے کب یہ سوچنا شروع کر دینا چاہیے. جیسے اگر میں فرض کریں بی ایس کر رہا ہوں تو سلمان صاحب سے تو میں نے پوچھا کہ سبجیکٹ آگے میں کیسے رکھوں، یونیورسٹی میں کیسے دوں، تو کس عمر میں جا کے مجھے یہ سوچنا شروع کر دینا چاہیے کہ اب مجھے آگے کے بارے میں کوئی پلاننگ کرنی ہے تو وہ میں کیسے کروں. یہ ایک سوال کا ایک جز ہے. اور دوسرا یہ کہ پھر مجھے اگین یہ ہے کہ ایک تو ٹیچر کا رول ہے، انسٹیٹیوشن کا رول ہے، وہ جو گائیڈ کریں گے. ایک میرا اپنا انٹرسٹ ہے جیسے سلمان صاحب نے کہا، بڑا امپورٹنٹ ہے. ایک تیسری چیز سکلز کی جو آپ نے پہلے بات کی تھی، تو پھر اس کے اکارڈنگ مجھے کس طرح کی سکلز ڈیولپ کرنی چاہیے جو آگے مجھے کوئی پریشانی نہ ہو، اور یہ مجھے کہاں سے پتہ چلے. جی اچھا، جو آپ کا جی کاشف صاحب نے سوال پوچھا ہے کہ کس عمر میں شروع کرنا چاہیے. دیکھیں، بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ بچے جن کے پیرنٹس یا ان کی سراؤنڈنگ ایسی ہوں جو ان کو انٹرمیڈیٹ سے ہی ان کو ایک ویژن دینا شروع کر دیتی ہے. بہت خوش نصیب ہوتے ہیں. لیکن انفارچونیٹ ہمارے پاس کیا ہو رہا ہے، جیسے دور سوشل نیٹ ورکنگ کا دور آ رہا ہے، اتنا ہی ہم جو نا ڈی لنک ہوتے جا رہے ہیں اپنے پیرنٹس کے ساتھ. یہ ایک المیہ ہے، یہ پوری دنیا کا المیہ ہے، پاکستان کا المیہ ہے. تو والدین اکثر کہتے ہیں کہ یار چلو اچھی ٹیوشن دلا دو، اچھے اسکولس میں ہم نے ڈال دیا. میں کہتا ہوں کہ ہمارا ڈی این اے تو ہمارے والدین کے ساتھ ہے نا، کیونکہ وہ زیادہ سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھنڈے علاقے میں ہم پڑھ سکتے ہیں یا گرم علاقے میں پڑھ سکتے ہیں. تو ان کی مشاورت بہت ضروری ہوتی ہے. تو میں یہ عمر والی جو بات ہے نا، تو اگر آئیڈیلی میں کہوں کہ جب آپ کی بی ایس وغیرہ شروع ہو جاتی ہے تو اگر فرسٹ ایئر میں نہیں تو کم سے کم سیکنڈ ایئر یا اس طرح سے آپ کسی ایسے اچھے ٹیچر کے ساتھ آپ ایسوشیٹ ہو جائیں. وہ آپ کو جو نا، اگر آپ نے سپوز فرسٹ ایئر میں ہی، اور یہ آپ کو نا بڑی اسٹرگل کرنی پڑے گی، جو آپ کے جو کامن سبجیکٹ جو بھی آپ کے چل رہے، اور ایک طرح کلچرل شاک بھی ہوتا ہے. بچے جب کالجز سے آتے ہیں، جب فورن یونیورسٹیز میں آتے ہیں، ایک ڈفرینٹ انوائرمنٹ ہوتا ہے، اس کو بھی فیس کرنا ہے. تو ایسے میں پھر ایسا ٹیچر ڈھونڈا جائے جو کہ ان کی کیریئر کاؤنسلنگ کر سکیں، اور وہ ان سے وہ پوچھتا رہے کہ بھئی مجھے آگے کیا کرنا چاہیے. اور میں نے ایسے بھی اپنے کیریئر میں اپنی یونیورسٹی میں بچے میں نے دیکھے جو سیکنڈ ایئر تھرڈ ایئر تک پہنچ کے بنا انہوں نے یہ سمجھا کہ بھئی ٹیکسٹائل ہمارے لیے نہیں ہے. اور یقین کیجئے گا کہ میں نے ان کو بالکل آنیسٹ ایڈوائس دی کہ بھائی ٹھیک ہے، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں، اگر آپ کو اس سے اچھی اور آپ کو نظر آ رہا ہے تو یہ 1 سال 1.5 سال اگر آپ سمجھ رہے ہو بظاہر ضائع ہو رہا ہے، یہ ضائع نہیں ہو رہا آپ اس کو. لیکن ہمارے پاس پاکستان میں اس کو بہت غلط سمجھا جاتا ہے کہ بھئی اگر آپ نے بی ایس کمپیوٹر لے لی، اب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، کہیں اور موو کرنا چاہ رہے ہیں، تو 1 سال 2 سال اٹس اوکے، فائن ہے. اب مطلب آگے چل کے آپ کے 50-60 سال کی زندگی چلنی ہے، اس میں 1-2 سال کی انویسٹمنٹ کچھ بھی نہیں ہے. اس نظریے سے دیکھنا پڑے گا، جو خاص طور پہ جو بچے جو گریجویشن کر رہے ہیں. ایون میرے پاس ایسے بھی اسٹوڈنٹ آئے کہ وہ کہہ رہے ہیں سر ہمیں ماسٹرز کرنی ہے اور ہمیں کس سبجیکٹ. میں نے کہا پہلے تو یہ بتا وہ کرنی کیوں ہے آپ کو. تو کچھ ایسے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، ان کو میں کہتا ہوں کہ آپ کو واقعی میں کرنی چاہیے جو آپ کے ایمبیشن سے. لیکن کچھ ایسے ہیں کہ جو آپ بتا رہے ہو اس میں تو آپ کو یہ پڑھائی یا ڈگری آپ کو کوئی کسی کام کی نہیں. تو یہ بہت ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ ان کی فیملی بیک گراؤنڈ، اس کا اپنا جو نا وہ کرنا کیا چاہ رہا ہے. اچھا، کچھ ایسے بھی اسٹوڈنٹ آتے ہیں، میں نے یہ سب ایکسپیکٹ ہے کہ وہ جو نا بہت زیادہ مطلب ان کی اڑان ہوتی ہے بہت زیادہ کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے.
جیسے ہمارا ٹیکسٹائل سے واسطہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ بس سر بلٹ پروف یا بم پروف کوئی جیکٹ بنانی ہے. یار مطلب شدت اور طاقت کا مظاہرہ, یہ ہمارے ایک جنا کا زور ہے. اب جیسے نا ہمارے پاس کرکٹ کا بہت زور ہے, آپ کسی سے پوچھیں کہ آپ کرکٹ میں آپ کیا کرنا چاہتے ہو, یار میں فاسٹ بالر بننا چاہتا ہوں, اسپنر کی فاسٹ بالر مطلب پاور اور تیزی, اور اگر بیٹسمین بس یا چھکے مارنے والا ہو. تو یہ ہماری سوچ ہے ہر چیز کے اندر نا شدت. تو میں کہتا ہوں نا کبھی کبھی نا ہمیں کچے دھاگے بھی بنانے چاہیے. ہمیں کچے دھاگے ہوں گے تو ان کی بھی سوسائٹی میں جگہ ہے, جو نا کچے دھاگے بنتے ہیں, ان کے کپڑے بنتے ہیں, یا وہ جیسے ہم پرچون کی دکان پہ جاتے ہیں نا وہ دھاگا باندھتے ہیں. اگر وہ مچھلی کی ڈور سے میں آپ کو باندھ کے دے دوں پھر کوئی کھول سکے گا؟ جیسے ہم دودھ وغیرہ لیتے ہیں جو بھی جو نا وہ باندھ کے دے دیتے ہیں. اگر میں آپ کو بولوں کہ پکا دھاگا ہونا چاہیے, تو یہاں پہ ہمارے پاس یہ فوج کا بڑا مسئلہ ہے. تو جو فیکلٹی ممبرس ہیں ان کو بہت ہی سچائی کے ساتھ ان بچوں کو مطلب ان کی اسٹوریز کو سنیں. اور کیونکہ میں سمجھتا ہوں, میرا تو یہاں تک تجربہ ہے کہ جو بچے جب یونیورسٹیز میں آ جاتے ہیں نا, خاص طور پہ جو بی ایس کے یا بیچلرس کے جو ہوتے ہیں, وہ اپنے پیرنٹس سے زیادہ جو ہے ٹیچرس کو فالو کر رہے ہیں. ان کا ایک ایک لفظ اتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے, ان کا کریکٹر, ان کی چلنے کا چال, ان کا ایون کوئی ایسا کوئی کانفلکٹ ہو گیا اس میں ان کا ریسپانس, اس کو سلجھانے کا طریقہ, ان کا بہت بڑا رول ہے. جو انفارچونیٹ ہے, بہت زیادہ گیپ آ چکا ہے ہمارے پاس, جس کی وجہ سے ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ بے یار و مددگار بیچارے گھوم رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, اتنا لوڈ ہوتا ہے کہ ہم ان کی کاؤنسلنگ کر سکیں, ان کو بتا سکیں. دوسری بات کیا ہے کہ کاؤنسلنگ کا ٹھیکہ ہم نے سمجھا کہ ٹیچر کا ہی ہے. یونیورسٹیز کو بھی چاہیے کہ آپ کو سائیکیٹرسٹ اور اس قسم کے جو لوگ ہیں وہ آپ اپوائنٹ کریں, ان کے ساتھ ان کے سیشنز کرائیں. ہزار قسم کے فیس کے مسئلے, ہمارے پاس ایسے بھی بچے آتے ہیں جنہوں نے بکریاں بیچ کے بھی فیس دیے, ایسے بھی آئے جنہوں نے جو نا اچانک سے ان کا والد گزر گیا اور ان کو فیس دینا بڑا مسئلہ بن گیا. حالانکہ ہمارے پاس یونیورسٹی میں جو ہے نا گورنمنٹ کی یونیورسٹی ہے اور اچھی خاصی ہمارے پاس اسکالرشپ وہ تقریباً مل جاتی ہے. کل ہی میں کسی سے بات کر رہا تھا, مجھے کہا کہ سر میں نے کہا کوئی ضرورت ہو تو بتانا, کہہ رہا سر ہمارے پاس پیسے بچ جاتے ہیں. تو مجھے بڑی خوشی, میں حیران ہو گیا. میں نے کہا میران نے تو کمال کر دیا ہے پیسے. میں نے کہا آپ کے پاس مطلب اتنے لوگ دینے والے ہیں. تو کہنے کے بعد یہ کہ سب کا یہ رول ہوتا ہے, اور اسٹوڈنٹ کا بھی وہ آسرے میں مت رہے کہ ہماری کاؤنسلنگ ہوگی تو ہوگا. تو اس طرح کے جیسے آج کا سیشن ہے, اور بھی ایسی سوسائٹی آرگنائزیشنز ہیں, ان کو اٹینڈ کرنا چاہیے, ان کو سننا چاہیے, اور اٹیمپٹ لیں, کر کے پچھتائیں, نہ کر کے کبھی بھی نہیں پچھتانا چاہیے. ہمیشہ یاد رکھیں کر کے پچھتاؤ. جی سر آپ کی ڈسکشن چل رہی تھی تو سلمان صاحب کو تو میں نے کاٹ دیا تھا, لیکن پھر مجھے لگا کہ غلط کیا, آپ کو میں نے کاٹا نہیں. سوال ذہن میں تھا, اور وہ یہ کہ ہمارے لوگ اکثر یہ ریس لگی ہوتی ہے, اور مجھ سے بھی جو اسٹوڈنٹ کانٹیکٹ کرتے ہیں, آپ لوگوں کا ذرا زیادہ ایکسپیرینس ہوگا, یہ کہتے ہیں یار ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا یہ سال ضائع نہ ہو, ہمارا یہ بہت بڑا وہ ہے کنسرن اسٹوڈنٹس کا. اور میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ یار یہ کیا کہہ رہے ہیں, آپ کیا کہتے ہیں, یہ سال ضائع ہونا میٹر کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ یہ آپ اپنے تجربے سے پروفیسر ذیشان صاحب, یہ آپ سے ہی کنٹینیو کروں گا. میں سمجھتا ہوں دیکھو اسپیڈ اور پیس کا اس میں نو ڈاؤٹ کہ فائدہ ہوتا ہے, لیکن آپ اس کو کس چیز پہ فوکس دے رہے ہیں. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ ایک سال آپ کا بازار وہ ضائع کرنے سے, لیکن آپ اچیو کیا کر رہے ہیں اس کے, اگر یہ بھی تو آپ دیکھیں نا. اور اگر یہ سوچیں گے کہ میرے جو کلاس فیلوز ہیں وہ مجھ سے ایکسپیرینس میں آگے نکل جائیں گے, تو یہ بہت ہی گھٹیا قسم کی سوچ ہے میرے حساب سے. لیکن جی اگر فار ایگزامپل اگر کوئی ایک بندہ ایک ٹیکسٹائل میں کام کر رہا ہے, ان کے سارے کلاس میں ٹیکسٹائل, لیکن اس نے ریئلائز کیا ایک سال کے بعد کہ یار میں کمپیوٹنگ میں چلا جاتا ہوں, جیسے سلمان صاحب کی فیلڈ ہے, تو میرے حساب سے اگر اس کو نظر آ رہا ہے تو وہ چلا جانا چاہیے اس کو. اور یہ نہیں سوچے کہ میں جو نا کلاس فیلوز کیا سوچیں گے, میری سوسائٹی بولیں گے یار میں تو جو نا 2024 میں پاس آؤٹ ہوں گا, میرے دوست جو وہ 2023 میں چلے جائیں گے, وہ تو جاب پہلے لے جائیں گے. یہ کوئی ضروری نہیں ہے. جی بالکل ٹھیک. جی سلمان صاحب کچھ کیا یار, ہاں میرے پاس ایک ایگزامپل ہے جو ذیشان صاحب نے بات کی نا, آئی مین آپ کو جو چیزیں دیکھنی ہے نا, یہ کہ زندگی اسپرنٹ نہیں ہے,
یہ ایک میراتھن. آپ یہ 100 میٹر ریس نہیں ہے جس میں آپ نے آج کیا 2 سال بعد آپ یہ ختم ہو جائیں گی. جو چیز آپ نے کرنی ہے وہ ساتھ چلنی ہے. اب جیسے میں نے جب بی ایس سی کی, پنجاب یونیورسٹی میں بی ایس سی کی, وہاں پہ ہم وہ جنہوں نے پنجاب یونیورسٹی سے بی ایس سی کی ان کو پتا ہے کہ میتھ, ڈبل میتھ اسٹارٹ میں جو لڑکے ہوتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے وہ ایک لاہور میں بازار ہے اردو بازار, وہاں جاتے ہیں, وہاں کلو کے حساب سے کے جیز میں پیپر خریدتے ہیں, لکھ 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 لکھ, اور ان کا کوئی کام نہیں ہوتا. ہمارا سارا میتھس جو ہوتا ہے وہ کاپی کے اوپر ہوتا ہے, جو ہوتا تھا ایٹ لیسٹ جب میں نے بی ایس سی کی. تو میں نے جب بی ایس سی ختم کی تو اب یہ تھا کہ میں نے کمپیوٹر سائنس اسٹارٹ کرنی تھی. میرے پاس آپشن تھی کہ میں ڈائریکٹ ایم ایس سی اسٹارٹ کر لیتا, مگر میں وہ بچہ تھا, وہ لڑکا تھا جس نے کبھی کمپیوٹر دیکھا ہی نہیں تھا. تو میں کیسے جا کے ایم ایس سی کمپیوٹر سائنس اسٹارٹ کر لیتا. ٹھیک ہے مجھے میتھمیٹکس آتا تھا, مگر کچھ ریئلزم بھی تو ہوتا ہے نا کہ بھائی ایک نئی چیز شروع کرنی ہے, آپ نے ماسٹرز ہو جانا 2 سال بعد, ٹائم ہی کتنا ہے, اور اس کے بعد میں کس کے ساتھ کمپیٹ کر رہا ہوں گا؟ اس لڑکے کے ساتھ جس نے بی ایس سی بی سی ایس کیا ہوگا کمپیوٹر سائنس میں 4 سال کا, اور میں نے 2 سال کا ماسٹرز کے بعد اپنے آپ کو اتنا اکوپ کرنا ہے کہ میں وہاں پہ اس کے ساتھ کمپیٹ کروں. اس کے لیے میں نے کیا کیا, میں نے قائد اعظم یونیورسٹی 1 سال ڈپلوما کیا جو پوسٹ گریجویٹ ڈپلوما ہوتا ہے. اس ڈپلوما نے ایٹ لیسٹ مجھے یہ بتایا کہ یہ کمپیوٹر کس بلا کا نام ہے. مجھے پروگرامنگ سکھائی میرے ٹیچرز نے, میں نے بیسک جو چیزیں 1 سال میں کور کی وہ قائد اعظم یونیورسٹی پوسٹ گریجویٹ ڈپلوما میں کی, اور پھر میں نے اس کے بعد اپنی ایم ایس سی شروع کی. جب میں نے ایم ایس سی شروع کی تو مجھے پتا تھا میں کیا کر رہا ہوں, کیونکہ اس کے بعد میرے نام کے ساتھ ماسٹرز کا ٹیگ آنا تھا کہ بھائی یہ اب اس لڑکے نے ایم ایس سی کر لی. تو آپ کو تھوڑا سا رک کے سوچنا ہوتا ہے اور پھر چیزیں آگے چلتی ہیں. آپ سمپل لوگوں کے باتوں کے پیچھے بھاگتے رہو گے تو میرے خیال میں وہی ہوگا جو ہم نے میرے خیال میں 4th 5ویں میں ایک بک پڑھی تھی, جس ایک لیسن پڑھا تھا, وہ ہوتا تھا جس میں وہ ایک بچہ اور بندہ گدھے کے ساتھ جا رہے ہوتے تھے, تو وہ کبھی گدھے کے اوپر بچہ بٹھاتا تھا, کبھی خود بیٹھتا تھا, اور آخر میں ان دونوں نے گدھے کو اٹھا لیا. اور وہ ہوا کیا, وہ پنجابی میں ہم کہتے ہیں کہ وہ کھوتا کھوج پہ گیا. تو وہ زندگی کو اس گدھے کو کنویں میں ڈالنے کے بجائے بہتر ہے کہ آپ سوچ سمجھ کے خود فیصلہ کریں کہ آپ کیا کریں. بالکل صحیح. اس میں میں نے جو دیکھا ایون کہ جب میں یو کے میں بھی تھا تو میرے کلاس میٹ تھے کوئی یورپ کے جو لوگ تھے, وہ کافی سارے میں نے ایسے دیکھے, ان میں بہت سارے لوگ ایسے تھے جنہوں نے ایم ایس سی کے بعد کوئی 1 سال کام کیا, کوئی 6 مہینے کام کیا, کہتے یار ہمیں پیسے نہیں تھے, پیسے اکٹھے کیے, پھر ادھر ایڈمیشن لیا پی ایچ ڈی کے لیے آ کے. تو یہ ایک کامن پریکٹس ہے کہ کچھ لوگ میرے یہاں پہ چائنا میں کچھ دوست ہیں جنہوں نے ماسٹر کیا پچھلے سال. ایک لڑکی گریجویٹ ہوئی, اس نے کہا کہ میں آگے نہیں پڑھ رہی, اور میرا کوشچن تھا کہ کیوں نہیں پڑھ رہی بھائی یہاں پہ اتنی اپرچونیٹی. اس نے کہا میں تھوڑی تھک گئی ہوں, میں ریسٹ کرنا چاہتی ہوں 1 سال. اس نے 1 سال چھوڑ دیا, اب اس سال وہ پی ایچ ڈی کے لیے ایڈمیشن کے لیے ٹرائی کری. تو یہ ایک جنرل پریکٹس ہے, اور مجھے سمجھ نہیں آتی ہمارے پاکستان کے لوگ کیوں یہ بیٹھ کے سوچتے ہیں. جی خرم, میں اپنے جتنے سننے والے ہیں ان کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ ماسٹرز کے بعد کوئی بھی ڈگری کرنے جانے سے پہلے ایٹ لیسٹ 6-8 مہینے نوکری کریں, آپ کو پتا چلے کہ دنیا میں کام ہوتا کیسے. پھر اس کے بعد اگر آپ نے باہر آنا ہے ضرور باہر آئیں دوسرے ماسٹرز کے لیے یا پی ایچ ڈی کے لیے. بہت ضروری ہے کہ آپ کو ایٹ لیسٹ ایک دفعہ یہ فیل ہو کہ جس ڈگری کو میں نے کیا ہے اس میں کام ہوتا کیسے. انڈسٹریل پریکٹسز بہت ڈفرینٹ ہوتی ہیں ایکیڈیمیا سے. وہاں پہ آپ صبح گئے, آپ نے جا کے اپنا لیپ ٹاپ کھولا, ٹیچر نے آپ کو اسائنمنٹ دی, آپ نے اسائنمنٹ ختم کی. کیونکہ یونیورسٹیز میں ہم نے انفارچونیٹلی بہت عرصہ پہلے سوسائٹیز ختم کر دی. نہ وہاں پہ پالیٹکس ہوتی ہے, نہ وہاں پہ اسٹوڈنٹ رائٹ کی بات ہوتی ہے. صرف ایک ٹیچر ہے جو آپ کو اسائنمنٹ دے گا اسکول کی طرح, اور وہ سوسائٹی, اور وہاں پہ کوئی اور کسی قسم کی ایکٹیویٹیز نہیں ہے. آپ کو پتہ نہیں لگتا لوگوں سے انٹریکٹ کیسے کرنا ہے, آپ کو یہ نہیں پتا کہ گروپ میں کام کیسے کرنا ہے. جہاں پہ لوگوں کے ڈفرینس آف اوپینینز ہوتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ آپ سے لڑائی کر رہے ہیں. انفارچونیٹلی وہ جب میں اپنے وہ تھا نا ادھر پاکستان میں, تو میرے باس تھے, وہ مجھے کہتے تھے کہ پاکستان میں جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ ڈیجیٹل سگنل پہ کام کرتے ہیں رادر کے انالوگ. وہ میں نے کہا جی اس کا کیا مطلب؟ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں یا تو تم میرے دوست ہو یا میرے دشمن. اور بھائی دوست دشمن کی بات نہیں ہے, ڈفرینس آف اوپینین ہونا یہ سوسائٹی کا ایک ہیلدی انوائرمنٹ کا حصہ ہے.
डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होगा, बात होगी, किसी एक की बात हो जाएगी, किसी की बात अगली दफा के लिए रह जाएगी, इसमें कोई अजीब बात नहीं है। और इसलिए ये जहाँ पे हम रहते हैं, वेस्ट की सोसाइटीज चलती हैं, लोग बात करते हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है, मगर जिस वक्त रूम छोड़ते हैं उस वक्त वो बात दिल में रख के नहीं चल पड़ती। बिल्कुल। मैंने हमारे पाकिस्तान में प्रोफेसर नम भट्ट साहब थे और वो हमारे था कि प्रैक्टिस, सॉरी आपकी शायद आवाज कट रही थी। जी, मैं कह था कि वो हमारे वीकली सेमिनार होते थे और उसमें ये होता कि डिस्कशन हो जाती बाज़ दफ़ा, वो प्रोफेसर मोस्टली उसमें बैठे थे सारे सीनियर, तो ऐसे लगता था कि ये अभी बस लड़ने वाले उठ के एक दूसरे के कत्ल कर देंगे थोड़ी देर में। लेकिन वो सेमिनार के बाद चाय होती थी तो ऐसे हंस-हंस के बातें कर रहे थे। ये प्रैक्टिस पाकिस्तान में मैंने देखी है, वहाँ बड़ा अच्छा एनवायरनमेंट सेट किया था हमारे टीचर्स ने। यहाँ पे भी मैंने ये देखा, ये हमारी ग्रुप मीटिंग्स होती हैं, उसमें असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर, प्रोफेसर वो सारे बैठे होते हैं। और या इवन के एनुअल रिपोर्ट्स होती हैं, प्रेजेंटेशंस, तो उसमें वो जब क्वेश्चन करने पे आते हैं तो ऐसे लगता है कि अभी सर तोड़ेंगे एक दूसरे के। और थोड़ी देर के बाद चाय में इकट्ठे बैठे होते हैं। ये एक कल्चर है जो हमें सीखना चाहिए। अच्छा, हमारी डिस्कशन टाइम बहुत थोड़ा रह रहा है, आखिरी क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। और जो बहुत सारी चीजें थी डिस्कशन में, क्वेश्चन मैंने भी लिखे हुए थे, वो भी अभी रह रहे हैं, बहुत सारे ही रह रहे हैं ऑलमोस्ट। और हमारी एजुकेशन पे बहुत डिस्कशन चल रही है। हम इस सेशन को कंटिन्यू करेंगे, इस सेगमेंट को इंशाल्लाह हम डिस्कशंस पे आएंगे और जितनी चीज़ें भी इम्पोर्टेंट हैं वो हम इनको ज़रूर आगे भी डिस्कस करते रहेंगे। आज मुझे लगता ये है कि हम स्कॉलरशिप की तरफ जाने की बजाय डायरेक्ट जो एजुकेशन पे जनरल हमारी डिस्कशन चल रही है इसी को कंटिन्यू करें। इस पे फिर मैं सलमान साहब से एक सवाल करूंगा आगे कि सर, गलतियां क्या करते हैं हमारे स्टूडेंट जिसका खमियाजा उन्हें बाद में भुगतना पड़ता है? आई मीन जब हम पढ़ रहे होते हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको अगर हम अवॉइड कर लें तो मुस्तकबिल बड़ा आसानी से बड़ा अच्छा गुजर सकता है। यार सबसे बड़ी चीज जो, अगर मैं कभी वक्त को वापस कर सकूं अपने लिए, तो मैं जो चीज करना चाहूंगा, मैं अपने 8वीं 9वीं 10वीं के दौरान जो सिलेबस की किताबें हैं के अलावा, जो किताबें सिलेबस की किताबों के अलावा जो मटेरियल है, आई रियली फील कि अगर मैंने वो पढ़ा होता तो शायद मैं आज जो कुछ कर सका उससे ज्यादा बेहतर कर सका। हमारी सोसाइटी या हमारा जो सिस्टम है वो इस कदर नंबर ओरिएंटेड हो चुका है कि आपको हर चीज रटनी है, हर चीज याद करनी है, और उसके लिए आपको बेतहाशा वक्त चाहिए। जबकि जो चीजें होनी चाहिए, एक बच्चे के पास लाइब्रेरी जाने का थोड़ा सा टाइम होना चाहिए, कोई बुक पढ़ने का टाइम होना चाहिए जो सिलेबस की ना हो, जिससे उसको ये पता चले कि भाई दुनिया चलती कैसे है, काम होता कैसे है। और फिर उसके ये जितने हम अभी मसले डिस्कस कर रहे हैं ना, कि वो कुछ करना चाहता है, कर कुछ और जाता है, उसको पता ही नहीं है, क्योंकि उसने कभी पढ़ा ही नहीं कि लोगों की जिंदगी कैसे है। आप शहाबनामा उठा के पढ़ें, आपको पता चलेगा कुदरतुल्लाह शाह कहाँ से चले थे और कहाँ पे पहुंचे। आप कोई किसी बड़े बंदे की बुक उठाएं, आपको पता चलेगा उनकी उनकी जिंदगी का सफर क्या था। आपको पता चलेगा कि आप ही अकेले दुनिया में वाहिद पैदा नहीं हो गए मुश्किलों के साथ। दुनिया में लोगों ने वक्त गुजारा है और चीजें की। ये वरना ये जो अभी हमारे पास एक एग्जांपल थी अमेरिकन सदर की, ट्रम्प की, वो क्यों कहता था कि हम ही ग्रेट हैं, मैं ही सबसे बड़ा हूं और मुझसे ज्यादा किसी को अकल ही नहीं है। ये हर वो बंदा कहता है जिसने हिस्ट्री नहीं पढ़ी होती, जिसको ये नहीं पता होता कि आप ये देखो, मेरे एक दोस्त हैं पाकिस्तान में, डॉक्टर सुहेब जफर, उनके साथ एक दफा बात हो रही थी तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात कि वो कहते, उस बंदे ने मुझे कहा कि यार देखो सलमान, दुनिया में ना जो क्वेश्चंस है ना वो कभी नहीं बदले। हजरत लूत अलैहिस्सलाम के कौम के सामने क्या क्वेश्चन था, यही उनका प्रॉब्लम ये था। वो कहते थे कि भाई मेरी सेक्सुअल ओरिएंटेशन से तुम्हारे मजहब का क्या ताल्लुक है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की कौम का क्या मसला था। वो कहते थे मेरे बिजनेस के साथ तुम्हारे मजहब को क्या मसला है। आज दुनिया में क्या क्वेश्चन है, वही सेम क्वेश्चन है। जब आप पढ़ते हो, जब आप इसके अलावा पढ़ने की कोशिश करते हो कि जो आपको एग्जैक्टली बुक में बताया गया, तो फिर आपको बहुत सी और डायमेंशंस पता चलती हैं। सबसे पहले मेरे ख्याल में जो जरूरी है कि हमें अपने बच्चों को पढ़ने की, लिटरेचर,
कोई भी चीज जो उनका इंटरेस्ट हो। कभी कोई बच्चा ऐसा नहीं हो सकता कि वो शुरू से जो है मैथ के क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर दे। जो उसका दिल करता है, परियों की कहानियां पढ़नी है वो पढ़े, किसी किस्म की फैंटेसी पढ़नी है, हिस्ट्री पढ़नी है, कुछ भी जो फिक्शन पढ़नी है, जो उसको अच्छा लगता है स्टोरी, वो पढ़े। जब तक वो पढ़ेगा नहीं उसको दुनिया का नहीं पता चलेगा। और फिर ये जो सारी चीजें ना ऑटोमेटिकली वो अपने अपने रास्ते खुद बनाना शुरू करेगा। जब उसको ये कॉन्फिडेंस होगा कि यार देखो ये बंदा कहाँ से कहाँ चला, तो क्यों नहीं मैं 1 साल जाया कर लूंगा, तो क्या क्या मत आ जाए। जाया का मतलब ये नहीं है कि जाया, इसका मतलब है कि मैं 1 साल कुछ और ट्राई कर लूंगा तो क्या क्या मत आ जाए। तो पढ़ाई, और दूसरा जो सबसे जरूरी चीज है ना यार, एक चीज जो आप राइटिंग में जब आप देखते हो, मैंने यहाँ पे बड़े मुझे दुख होता है जब मैं अपने बच्चों का देखता हूँ कि उनका राइट हमारी कॉलोनियल सिस्टम की वजह से शायद ये है कि हमारे पास हम इनसिक्योर होते हैं, और उस इनसिक्योरिटी में जब हम अपने टेक्स्ट लिखते हैं किसी भी पोजीशन के लिए, जॉब के लिए जो लिखना शुरू करते हैं, उसमें हम शुरू करते हैं कि मैं दुनिया को ये फायदा दूंगा और मेरे काम से कायनात में ये चीजें नई हो जाएंगी, और पता नहीं कहाँ से इल्यूजन से चीजें शुरू होती हैं। आजकल के दौर में चीजें शुरू होती हैं कि जो चीज आप कह रहे हैं सबसे पहले उसका आपको क्या फायदा है। अगर किसी चीज का जो कह रहा है उसको फायदा नहीं है ना, तो फिर किसी को फायदा नहीं है। सबसे पहले आपकी जात है। जब आप कहते हो कि ये रिसर्च प्रोजेक्ट है, बताओ कि आपको इसका क्या फायदा है। नौकरी करने जा रहे हो तो ये बताओ कि ये नौकरी मुझे क्या देगी। सेकंड, कि जिस इंस्टीट्यूट, जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप जा रहे हो वो उसका क्या, उसको इसका क्या फायदा होगा। तो जो अप्रोच है वो, जिसको आप कहें कि आपकी तरफ से दूसरों की तरफ जानी चाहिए, ना कि दूसरों की तरफ से आपकी तरफ आनी चाहिए। तो आपको पढ़ना है, आपको सोचना है, आपको जो जब इदारों की बात आए, जब आपने अप्लाई करना है तो वो डॉक्यूमेंट्स कैसे प्रिपेयर करने हैं, उनकी एक अप्रोच होनी चाहिए। और तीसरा ये कि जब आप आगे पढ़ने लगो, आप किसी के साथ बात करो तो उसको ये फील होना चाहिए कि यार ये बंदा कुछ सोच के आया, कुछ पढ़ के आया, कुछ इसको पता है, ना कि जो आपने अपनी टेक्स्ट बुक्स में देखा है सिवाय उसके कोई और चीज कहीं और नजर ना आया। तो ये अप्रोच होनी चाहिए टुवर्ड्स जो एजुकेशन है ओवरऑल आपकी। और जो गलतियां हैं वो यही कि हम जो हैं बहुत ब्रॉड होते हैं, हमें थोड़ा सा अपने ऊपर फोकस करना है। बिल्कुल, बड़ी अच्छी डिस्कशन होगी। हम डॉक्टर ज़िशान साहब की तरफ चलते हैं। सर, आपसे मैं ये सवाल करूंगा, आपने पहले अपनी डिस्कशन में भी कहा काउंसलिंग की कमी है, यूनिवर्सिटीज़ में भी नहीं हो रही। यूनिवर्सिटी तो छोड़े, स्कूल कॉलेजेस में भी नहीं हो रही, घरों में भी नहीं हो रही। वालिदैन के पास बच्चों के लिए टाइम नहीं है, बच्चों के पास इतना टाइम नहीं है कि वो चीज़। इस सारी सूरत हाल में क्या करना चाहिए? आई मीन ये तो क्वेश्चन अपनी जगह बहुत ज़रूरी है कि काउंसलिंग होनी चाहिए बच्चों की, और मैं तो कहता हूँ कि बिल्कुल यंग एज से जब वो 6ठी 7वीं में जाए उस वक्त से हो जाए तो क्या ही अच्छी बात होगी। अब वो प्लेटफॉर्म ना होने के बराबर है, तो एक बच्चे को समझ नहीं आ रही वो क्या करे इस सारी सूरत हाल में, कहाँ जाए, किन लोगों से पूछे, कहाँ से हेल्प ले। आप क्या कहते हैं, क्या क्या ऑप्शंस हैं उसके पास, क्या क्या स्ट्रेटजीज वो अपनाए? यार ऑनेस्टली बताऊं कि शुरुआत जो ना घर से होगी। बिल्कुल मैं आपको ऑनेस्ट कि जो पेरेंट्स हैं ना उनको अपना बच्चों के साथ रवाबित जो ना बनाने पड़ेंगे। अगर जो कोई ये सोचता है कि एक किसी के वालिदैन जो ना वो पढ़े लिखे नहीं है या 4-5 जमातें पास है, तो वो पीएचडी के लिए मुशावरत कैसे कर सकते हैं। लेकिन वो ये मशवरा ज़रूर दे सकते हैं कि उसको रहना कैसे है उधर, वहाँ पे अगर उसको मुश्किलातें आएंगी तो उसको कैसे फेस करना है, ये तो उसको बता सकते हैं। और उनको कम से कम, मैं किसी से बात कर रहा था, मैंने कह रहा आप एग्ज़ाम दे के कम से बच्चे तो पूछ सकते हैं ना कि बेटा कितने सवाल आए थे। ये तो पूछ सकते हैं क्या तुमने जितने पूछे थे उतने किए। अब वो चाहे सलमान साहब वाली कंपटीशन की फील्ड हो, चाहे हमारी फील्ड हो, XYZ कोई भी फील्ड हो, तो ये किसी को ये वालिदैन क्या कहते हैं, छुड़ा लेते हैं अपनी जान के। यार हम जो ना, हमें तो पता ही नहीं है बच्चा क्या कर रहा है। क्या आपको ये पूछ नहीं सकते बच्चे से कि भाई आपकी क्लासेस 8 बजे, आज तुम 9 बजे क्यों जा रहे हो। ये जब रवाबित इसको एस्टैब्लिश करने की ज़रूरत है, इसके ज़िम्मेदारान हमारे पेरेंट्स हैं।
جب تک یہ لوگ نہیں کریں گے نا آپ آنیسٹلی کہ یہ تبدیلی بہت مشکل ہے. اگر ہم یہ ایکسپیکٹ کریں ہماری کالجز کے ساتھ کہ وہی سب کچھ کریں کاؤنسلنگ, تو پھر جو نا وہی مطلب پھر جس طرح فیکٹری ہوتی ہے نا, سب کے سب جو نا ایک جیسے بندے نکلنے کی کوشش کریں, لیکن یہ ممکن نہیں ہے. تو میرے حساب سے تو یہ پیرنٹس کو ہی جو نا وہ کرنا پڑے گا, ان کو جو نا کاؤنسلنگ شروع کرنی پڑے گی. لیکن اسکل سیٹ کی بات ہے, وہ بچہ خود بتا کہ پاپا مجھے, میں نے خود اپنے والد صاحب سے مشورہ کیا تھا کہ بابا کہ میرے والد صاحب سے 4 جماعتیں پاس تھے, تو میں نے کہا کہ بابا مجھے جاپان میں آپشن مل رہا ہے لیکن 1 سال کی جو ہے نا ہے اسکالرشپ, بس اس کے بعد ان کے پاس پیسے نہیں ہیں, تو کیا کرنا چاہیے. تو میرے والد صاحب نے بہت سوچا, انہوں نے کہا بیٹا آپ چلے جاؤ. انہوں نے بس اتنا بولا. میں میرڈ بھی تھا, میرے بچے بھی تھے. تو جب وہاں پہنچ گئے تو آگے کے لیے بھی بندوبست ہو گئے ساری چیزیں, کچھ توکل کی چیزیں بھی ہوتی ہیں آپ کو, وہ بھی ان کو مطلب ساتھ میں رہنا ہوتا ہے, کیونکہ اگر یہ ہر وقت آپ 2+2+2 آپ کرتے رہیں گے تو کبھی بھی آپ اپنی منزلوں کو نہیں پہنچیں گے. آپ کو ایسے بند گلیوں میں جانا پڑے گا, تو ہی تو انوویشنس آئیں گی, تو ہی تو پھر سوسائٹی کے لیے کچھ کر پائیں گے. لیکن آپ انہیں دیکھیں نا, اگر جو آپ کو کراچی سے پشاور جانا ہے تو سارے لوگ ایک بس میں بیٹھ گئے, آپ نے بھی وہی ٹکٹ لی, سب کچھ لیا, تو آپ کی منزل پہ جہاں پہ لوگ سب جا رہے ہوں گے آپ بھی وہیں پہنچیں گے. میں اپنی والد صاحب کی ایک بات میں کوٹ کروں گا, میں ختم کرتا ہوں بات کو. تو ایک گاؤں میں نا وہ کسی کو کنسٹرکشن کروانی تھی, ان کا سنگل وہاں پہ اس گاؤں میں کسی کے بھی ڈبل سٹوری گھر نہیں تھے. تو اس نے کہا کہ ہمارے رشتے دار نے کہا کہ یار اس ٹھیکیدار کو بولا کہ یار میری جناب ڈبل سٹوری گھر بنانا ہے. کہتا ہے یار یہ تو میں نہیں بنا سکتا, کوئی کسی نے آج تک بنایا نہیں ہے. تو میرے والد صاحب نے کہا کہ کسی نے بنایا تو نہیں, لیکن تم بناؤ گے نا تو پھر تمہارے پاس ٹائم نہیں ہوگا, دیکھ کتنے لوگ تمہارے پاس آتے ہیں. سر اس نے وہ گھر جیسے کیسے کرے بنایا, اور یقین کریں وہ اس کے گھر میں پیسے رکھنے کی جگہ نہیں تھی. اس کے بعد جب لوگوں نے دیکھا کہ یار ایک ڈبل سٹوری گھر بن سکتا ہے, تو سارے لوگوں نے جو نا وہ برانڈ بن گیا اس کا. تو میں نے جیسے پہلے بھی کہا تھا نا کہ ہمارے پاس جو بھیڑ چال ہے, اس بھیڑ چال سے نکلنا ہو. اور جہاں تک کاؤنسلنگ کی بات ہے, اس میں پیرنٹس کا جو وہ کہتے ہیں نا کہ گلے میں گھنٹی کون باندھے گا, تو وہ پیرنٹس ہی ہیں, وہی گھنٹی باندھے. اور بہت بہت شکریہ. میرے ہم خیال میں ایک چیز اس کے ساتھ اور بھی ہو کہ ہمارے بچوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ سپورٹس صرف وقت ضائع کرنے کے لیے نہیں ہے, کھیلنا بہت ضروری ہے. پارک میں جانا, کسی بھی سپورٹس میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرنا, یہ امپورٹنٹ ہے زندگی کے لیے. کھیل صرف کھیل نہیں ہوتا, وہ آپ کو بہت کچھ سکھاتا بھی ہے. صرف پڑھنے سے آپ کہیں آگے میرے خیال میں پریکٹیکلی اچیو کرنا مشکل ہے. رائٹ, بہت بہت شکریہ. ہمارا ٹائم اینڈ ہو رہا ہے. جو ہمارے سننے والے ہیں ان سے ہم معذرت چاہتے ہیں کہ ہم نے بہت ساری چیزیں کہی تھی, ہم ڈسکس کریں گے, وہ ساری چیزیں کور نہیں ہو سکی, لیکن یہ آپ سے وعدہ رہا کہ یہ گپ شپ وتھ پی ایچ ڈیز والا سیگمنٹ انشاءاللہ چلتا رہے گا. ہم پروفیسر سلمان طور صاحب وہ آلریڈی وہ بلکہ خود انٹرسٹڈ تھے, انہوں نے خود ہی کانٹیکٹ بھی کیا کہ ہم مل کے کچھ کام کرتے ہیں, تو انشاءاللہ آگے بھی ان کے ساتھ ہم سیشن پلان کر رہے ہیں, آتے رہیں گے. پروفیسر ذیشان کھتری صاحب پچھلے 1 سال سے ہمارے ساتھ ہیں, یہ مسلسل ہمیں بھی گائیڈ کرتے رہتے ہیں, ایسے کریں ویسے کریں. جب ہم ان کو کہتے ہیں یہ آن بورڈ بھی آ جاتے ہیں آپ سے ڈسکشن کے لیے, بڑے ہم شکر گزار ہیں. پروفیسر صاحب ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین ہیں, سلمان طور صاحب خود وہاں پہ پروفیسر ہیں. بہت مشکل ہوتا ہے, میں ابھی اسٹارٹ کر رہا ہوں اپنا ریسرچ کیریئر, پروفیشنل جاب, اور میری نیند کوئی 2-3 گھنٹے تک رہ گئی ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی ٹائم کیسے مینیج کروں, بہت سی چیزیں کرنے والی ہوتی. تو یہ بڑی ہم ان کے شکر گزار ہیں, یہ ہمیں ٹائم دیتے رہیں گے انشاءاللہ اسی طرح. اور ہم کوشش کریں گے کہ جو 1 گھنٹہ آپ کا ہمارے ساتھ گزرے وہ آپ کے لیے بھی کچھ لرننگ والا ہو, آپ کو فائدہ دے فیوچر میں, اور آپ جن پرابلم سے گزرے ان سب میں. کویشچن بہت زیادہ ہیں آج, اور میں کوشش کروں گا کچھ کویشچن جسٹ میں ریڈ کرتا ہوں, اور چونکہ وہ ایگزیکٹلی سملر نہیں تھے اور جو میرے ذہن میں ہے میں جسٹ شارٹلی بولتا ہوں, بٹ ہم دونوں سے کویشچنس پہ آنسر لیتے رہیں گے. محمد عمران کیسرانی صاحب لکھتے تھے کہ میں بایو ٹیکنالوجی کا اسٹوڈنٹ ہوں. کیسرانی بھائی, اس پہ ہم ڈسکشن ہم کریں گے کہ کیوں پروفیسر جواب نہیں دیتے, اور آپ میں کوئی خامی ہے یا پروفیسر کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے. نیکسٹ ہمارا جو سیٹرڈے کو سیشن ہے اس میں بھی ہم اسی پہ بہت زیادہ زور دیں گے. لیکن ایک جنرل یہ ہے کہ آپ کو کہیں نہ کہیں اپنے آپ پہ ریفلیکٹ کرنا ہوتا ہے کہ ای میل صحیح کر رہے ہیں, صحیح بندے کو کانٹیکٹ کر رہے ہیں, صحیح اپروچ سے کر رہے ہیں. یہ چیزیں لازمی آپ دیکھیے گا ایک دفعہ پھر, اور کسی سے گائیڈنس بھی آپ اس بارے میں لے سکتے ہیں.
وکاس شاہین صاحب شاید WS شاہین صاحب لکھتے ہیں کہ 3 کیریئر چوائسز انجینئرس. ایک دفعہ WS شاہین صاحب میرے پاس بھی یہی مسئلہ تھا کہ میرا 2-3 جگہ پہ ایڈمیشن ہو گیا, بلکہ ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ. اور ہوا یہ کہ ایک فیملی پریشر ہی ہوتا ہے کہ جب آپ UET میں ایڈمیشن ہو جائے تو بھائی آپ نے UET میں جانا. تو میں UET چھوڑ کے کہیں اور جا کے گھس گیا, اور مجھے انہوں نے بڑا فیملی سے پریشر آیا کہ میں نے اپنا مستقبل تباہ و برباد کر دیا, میں نے یہ کر دیا, میں تو میں چلا گیا. میرے ایک ٹیچر تھے بڑے اچھے پروفیسر نمبر صاحب, میں نے کہا سر یہ ساری صورت حال ہے, میں نے اپنی ساری پرابلمز اور فیملی والے جو کہہ رہے تھے وہ انہیں بتائیں, اور میں نے ان کا آپ کیا کہتے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ آپ انجینئرنگ میں جائیں, وہ ایک پروفیشنل فیلڈ ہے, تو جاب اپرچونیٹیز ذرا زیادہ ہوتی ہیں. آپ جو کر رہے ہیں یہ آپ کا انٹرسٹ ہے, لیکن اس میں یہ خطرات ہیں کہ ہو سکتا ہے کل جب آپ گریجویٹ ہوں تو آپ کو جاب ہی نہ ملے. میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا. تو ایٹ دا اینڈ آپ نے ایک چوائس خود کرنی ہے, اور پھر آپ نے یہ پروو بھی خود ہی کرنا ہے کہ جو آپ نے ڈیسیژن لیا تھا وہ صحیح تھا. اور وہ خود آپ کیسے کریں گے کہ آپ وہ ایبیلٹیز اور اسکل سیٹ ڈیولپ کریں گے کہ جب آپ یہ ڈگری کر کے نکلیں تو آپ کی کوئی ورتھ ہو مارکیٹ میں, اور آپ کو جاب کے حوالے سے کوئی. تو یہی میں آپ کو بھی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ سوچیں خود کہ کہاں پہ آپ بیسٹ فٹ بیٹھتے ہیں, کہاں پہ اسکلز آپ کی بیسٹ فٹ ہیں, اور کہاں پہ آپ کا انٹرسٹ بہت زیادہ. اس پہ سلمان صاحب نے بھی بڑی اچھی بات کی, وہ بڑی اچھی ہیں تاکہ آپ کو کوئی پریشانی بھی نہ ہو اور آپ کا دل بھی لگا رہے. اگلا سوال عرفان خالد صاحب, انہوں نے نام لے کے مینشن کیا ہے کہ یہ سلمان طور صاحب سے میرا کویشچن ہے. یہ پوچھتے ہیں کہ آج کل کی جنریشن فرسٹریشن میں جلدی گرفتار ہو جاتی ہے, اور اشفاق احمد جیسے لوگ جو امید دلاتے تھے, اب اس ٹائم میں ایسے لوگ کیسے ڈھونڈے جائے, وہ ڈیفینیٹلی ملتے بھی نہیں ہیں. اور تو کیسے ہم ریسرچ پہ سائٹ پہ کام سٹارٹ کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے یہ فرسٹریشن سے بچے بغیر. اور ذیشان کھتری صاحب نے بھی اس پہ تھوڑا سا کہا تھا کہ ہم جلدی بھاگ دوڑ میں لگے رہتے. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ یار ویری کوئکلی میرے خیال میں یہ ہمیں لگتا ہے کہ صرف ہماری سوسائٹی کا پرابلم ہے. آپ کسی سوسائٹی میں چلے جائیں, دنیا میں کہیں چلے جائیں, یہ جو دوڑ ہے نا کہ میں نے جلد سے جلد سب کچھ پا لینا ہے, یہ کبھی ختم نہیں ہونے والی جب تک کہ ہم اپنی جو فیلڈ یا جو جس جگہ جس فیلڈ میں ہم نے جانا ہے اس کے ساتھ ہم تھوڑا لٹریچر کو ٹائم نہیں دیں. جب آپ, جیسے میں نے بھی مینشن کیا, اس طرح کی بے تحاشا سٹوریز ہیں, بے تحاشا لوگوں نے اپنی زندگیوں کے بارے میں لکھا ہے. جب آپ پڑھتے ہو نا تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یار میٹرک امپورٹنٹ ہے, بہت اچھی طرح کرنا چاہیے, بہت ضروری ہے, مگر مجھے اور بھی چیزیں پڑھنی ہیں. جب آپ وہ پڑھتے ہو تو آپ کو تسلی ہونا شروع ہوتی ہے کہ یار بھاگنے دوڑنے کی ضرورت ہوتی ہے, مگر وہ ایک حد تک ہی ہوتی ہے. زندگی میں احساس کی بڑی امپورٹنس ہے. اور پھر اس کے بعد جو اس کے ساتھ جو اشفاق صاحب کی اب بات چلی, تو میرے خیال میں ان کا ذکر بغیر اس کے تو مکمل نہیں ہوتا کہ ہم ایک دفعہ پھر ریپیٹ کریں کہ یاد رکھیں کہ دیتے میں سے ہی دیا جاتا ہے. جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوتا ہے نا اس میں سے ہی آپ شیئر کرتے ہیں, اور جو آپ کو دیا ہے وہ اپنے پاس نہیں رکھتے. اور یہی پرابلمز ہیں جو ہمارے پاس لوگوں میں آتی ہیں کہ ایک انسیکیورٹی ہے, ہم جو چیز آ گئی اس کو پکڑ کے بیٹھنے کی کوشش کرتے ہیں. زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اوپن رہیں. اور سپورٹس اگین ایک اچھا ذریعہ ہے دماغ کو ریلیکس کرنے. بہت شکریہ. عمر فاروق بھائی, آپ کا سوال ہے اور اس پہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویک بھی ڈسکشن کرنے والے ہیں, آگے بھی کرتے رہیں گے. ان ساری چیزوں پہ ہم آئیں گے, اس لیے میں آج اس کو ٹچ نہیں کر رہا کہ آپ کیسے اس یونیورسٹی میں کسی بھی یونیورسٹی میں اپلائی کریں تو کیسے اپلائی کریں, پروفیسر کو کیسے اپروچ کریں. اس پہ نیکسٹ ویک انشاءاللہ ہم آ رہے ہیں. وجاہت علی بھائی نے پوچھا ہے, اور میں ویسے دونوں سے ریکویسٹ کروں گا, اور پروفیسر ذیشان کھتری صاحب سے پہلے, کہ واٹ ول بی دی فیوچر آف ریسرچ ان پاکستان. آپ ویسے کیسے دیکھتے ہیں, کیونکہ آپ پاکستان میں ریسرچ بھی کر رہے ہیں. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اتنے لوگ کر رہے ہیں, میں کہتا ہوں چائنا میں بھی اتنے زیادہ لوگ ہیں پاکستانی جو PhDs کر رہے ہیں, اور جب واپس جائیں گے ڈیفینیٹلی جاب کے ایشوز ابھی سے آ رہے ہیں, جاب نہیں مل رہی, بٹ ریسرچ بھی کوئی خاص نہیں ہو رہی پاکستان میں. کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ انڈسٹری بھی نہیں ہے, ہمارے انڈسٹری تو ہے ہی نہیں, یہ انڈسٹری لنکیج کی بات کرتے ہیں, یہ بھی بڑا رول ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ اصل میں مجھے نہیں پتہ کس لوگوں کے ساتھ ان کا واسطہ پڑا ہے, ایسی بات نہیں ہے. اتنی پاکستان کی بہت زبردست انڈسٹری چل رہی ہے, اور اب تو دیکھیں موبائل فون بھی بننا شروع ہو گئے ہیں, وہ نکل بھی رہے ہیں. آخر موبائل فون بھی ایک بڑا ہائی ٹیک انڈسٹری. آٹو موبائل کی انڈسٹری ہماری بہت پرانی انڈسٹری, جو کہ اسمبلنگ کرنا اور اتنے چھوٹے پارٹس کی, مطلب ایسی باتیں اسکلز ہیں ہمارے پاس, انڈسٹری موجود ہے. آپ کی آواز سر بہت کم آ رہی, بہت کم. اب آ رہی ہو. تو مجھے
किसी ने सवाल किया था कि भाई ये जो इंडस्ट्रियल लिंकेज है ना, एक्सपेक्ट करते हैं प्रोफेसर से, प्रोफेसर की जो रिक्वायरमेंट है वो 15 पेपर पब्लिश करने होते हैं और बस उनको प्रोफेसर, और 15 साल उसको पूरे करने, और पाकिस्तान में आप प्रोफेसर बन सकते हो। उसमें कहीं पर भी रिक्वायरमेंट, रिक्रूट में कहीं पे भी ऐसा नहीं है कि आपके पास इंडस्ट्री इतने लिंकेजेस होने चाहिए और ये बाकी की चीज़ें, वो उसमें रिक्वायरमेंट है, इसलिए प्रोफेसर इस पर ध्यान ही नहीं देते हैं। तो जहाँ तक बात है कि हमारे पास टीचर्स का जो सोच और इंडस्ट्री की जो लिंक नहीं है, उसकी बहुत बड़ी वजह है कि जो लैंग्वेज का, मैंने आपको याद होगा अपना अमीन साहब कि हमने एक एक्सपेक्टेशन पे मैंने बड़ी इस पे रोशनी डाली कि बहुत सोच का बहुत बड़ा फ़र्क है, लैंग्वेज का बहुत बड़ा फ़र्क है। जो इंडस्ट्री जिस स्पीड से, जिस पेस से जो सोचते हैं, वो हमारे प्रोफेसर साहबान नहीं सोच रहे होते जी। तो इसमें ऐसी बात नहीं है कि पाकिस्तान में कुछ नहीं हो रहा, बहुत अच्छे अच्छे रिसर्चर हैं, खामोश रिसर्चर हैं, और इनको कामना अमीन साहब को ही पता है, काफ़ी ऐसे लोग हैं जो छुप के भी काम कर रहे हैं और ज़ाहिरन भी काम कर रहे हैं, इंडस्ट्री को सर्विसेज भी दे रहे हैं। नो डाउट कि इसमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, बहुत कम लोग हैं जो कर रहे हैं, आटे में नमक के बराबर कह दें, लेकिन बिल्कुल नहीं है, ऐसा नहीं है। तो हमारे पास ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जो इंडस्ट्री में मतलब पढ़ने के साथ साथ जो है ना वो इंटर्नशिप भी कर रहे हैं। इवन हमारे पास अब तो इंडस्ट्री से प्रोजेक्ट भी आना स्टार्ट हो गए। कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ मैं जानता हूँ जिनके पास इंडस्ट्रीज़ के प्रोजेक्ट्स भी हैं, वो उनको फंडिंग भी मिल रही है, काम भी कर रहे हैं, अच्छा डिलीवर भी कर रहे हैं। एटलीस्ट कुछ लोग जो कोशिश कर रहे हैं इसमें। जी जी, बड़ी अच्छी वैसे खबरें, वाकई काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें हो रही हैं, और वो कहते हैं पेवस्तर है शजर से उम्मीद है बारक, इंशाल्लाह बेहतर होगा। ये क्वेश्चन था, इस पे डिस्कशन हो गई ऑलरेडी हमारी सबीहा सईद साहिबा। आपका टीचर्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है डेफिनेटली, और लोग टीचर को एक आइडियलाइज भी करते हैं, मॉडल के तौर पे लेते हैं, बट अगेन ये बहुत सारी सोसाइटी है, टीचर हैं, पेरेंट्स हैं, इन सब का इन्फ्लुएंस होता है। हमारे यहाँ ज़रा आजकल जो इन्वायरमेंट चल रहा है वो नंबर्स वाली गेम है, और टीचर्स आपको जस्ट ये सिखाते हैं कि आप इतने नंबर्स ले लें, ये वाला ग्रेड ले लें, और वो दूसरी चीज़ों की तरफ जिन पे सलमान तूर साहब ने काफ़ी लंबी डिस्कशन भी की कि आपको पढ़ना चाहिए, सिलेबस से हट के पढ़ना चाहिए, और क्यों पढ़ना चाहिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आपको स्पोर्ट्स की तरफ जाना चाहिए, आप एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में जाएँ, लाइक डिबेट्स में जाएँ, ड्रामाज वगैरह करें, इस तरह देखें। उससे आपको बहुत सारे एवेन्यूज़ ना सिर्फ एक्सप्लोर करने होते हैं, बल्कि फिर आपको भी अंदाज़ा होता है कि बेस्ट चीज़ आप कहाँ पे बेस्ट फिट बैठते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें आप करें। काशिफ महमूद साहब ने पूछा है, और ये 2 सवाल हैं डॉक्टर साहब, डॉक्टर सलमान तूर साहब, मैं मिला के करना चाहूँगा। एक ये सवाल है, मास्टर के बाद मालूम हो फील्ड चेंज करें, और दूसरा ये सवाल है, डॉक्टर नाइला ज़हरा साहिबा लिखती हैं कि अगर हमारे पास एक से ज़्यादा चॉइसेस हों कि ये भी मुझे पसंद है, वो भी पसंद है, इतनी फील्ड पसंद करें, फिर क्या करें? इस बारे में आप क्या कहें? सॉरी, आप पहला क्वेश्चन रिपीट करेंगे? पहला क्या था? जी, पहला ये था कि मास्टर के बाद अगर लगे कि आप फील्ड चेंज करना चाहिए, कोई चीज़ अच्छी लग जाए, और फिर क्या करें? जी। यार, मैं इन 2 क्वेश्चन से पहले एक चीज मेंशन करना चाहूंगा कि बहुत से जो लोग हैं उन्होंने रिस्पांस की बात की कि हम मेल करते हैं, कोई रिस्पांस नहीं आता। तो वेरी क्विकली एक चीज याद रखिए कि जब भी आप किसी बाहर दुनिया में किसी को कांटेक्ट करेंगे ना, अपनी जीमेल से, हॉटमेल्स के अकाउंट से, तो हमारे लिए बाहर बैठे बहुत मुश्किल है ये देखना, समझना कि ये कितना जेन्युइन और सीरियस स्टूडेंट है। इसका तरीका ये होता है कि हमेशा अपनी यूनिवर्सिटी के या अपने कॉलेज के ऑफिशियल ईमेल एड्रेस से मेल करें। जब भी आपने किसी को बाहर कांटेक्ट करना है किसी पोजीशन के लिए, अगर मुझे एक ईमेल आ रही है ना, आपका नाम @nus.edu.pk, तो मेरे लिए वो डोमेन जो लिखा है ना उसके आगे @ के आगे जो आपके इंस्टीट्यूशन का नाम लिखा है वो बहुत क्रेडिबल है। मुझे एक इम्प्रेशन मिलता है कि मुझे कोई सीरियस बंदा कांटेक्ट कर रहा है। जीमेल, हॉटमेल, live.com, आई डोंट नो कि पीछे कौन है, क्या किस तरह चीजें चल रही हैं, और अगर कोई चीज कल को गलत हो जाती है तो मैं किसी को कांटेक्ट करके पूछ भी सकता हूँ या नहीं। तो हमेशा अपने ऑफिशियल ईमेल एड्रेस को बड़ी इंपॉर्टेंस दें, वरना आपको रिस्पांस नहीं आने वाला, या वो मुश्किल होता है रिस्पांस आना। अब इसके क्वेश्चन की तरफ अगर हम आए, डिफरेंट चॉइसेस हैं आपके पास, तो दुनिया में हमेशा यही होता है। आप इंसान क्या नहीं करना चाहता। मैं भी एक जमाने में उड़ना भी चाहता था और तैरना भी चाहता था, तो ना आज तक मुझे अच्छी स्विमिंग आई, ना मैं जहाज उड़ा सकता हूँ। तो दुनिया में लोग बहुत कुछ चाहते हैं, मगर ये है कि हर चीज हो नहीं सकती। आपके पास एक टाइम है,
اپنی زندگی کو کے ٹائم کو بہتر یوٹیلائز کریں اپنے لیے اور اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے. اپنے لیے کچھ اکٹھا کر لیں, کچھ دوسروں کے ساتھ شیئر کر لیں. یہی زندگی ہوتی ہے, اسی طرح چلتی ہے. آپ کے پاس آپشنز ہیں, بہت اچھی بات ہے. جسٹ پک دا ون اور ٹو جو کہ آپ کو سب سے زیادہ اچھی لگتی ہیں اور آگے چلیں, تو پھر یہ چیزیں چلتی ہیں. وہ دوسرا رہ گیا کہ ماسٹر کے بعد اگر فیلڈ چینج کرنی ہو تو یار فیلڈ آپ کبھی بھی چینج کر سکتے ہیں. یہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. ماسٹر کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس کے بعد دنیا ختم ہو جانی. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ جو ہیں لیٹ سے ایک کمپلیٹلی ڈفرینٹ انوائرمنٹ, آپ نے ہوٹل کھولنا ہے اور آپ نے کمپیوٹر سائنس میں ماسٹرز کر لیا اور آپ کو پتا ہے کہ آپ کو سینس ہے کھانے کی, مینجمنٹ کی, کرو یار, کیوں نہیں ماسٹرز کرو. کہ ماسٹرز جیسے ایک ٹیگ ہے. پی ایچ ڈی کچھ بھی نہیں ہے, صرف ایک ایکسپرٹیز ہے کسی ایک فیلڈ میں, کسی ایک اوپن اینڈڈ پرابلم کو طریقے سے انالیٹیکلی اور ڈفرنٹ میتھڈس کے تھرو سالو کرنے کا ایک تعلیم ہے جو آپ حاصل کرتے ہو. اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. پی ایچ ڈی کے بعد میں ہوٹل نہیں کھول سکتا یا میں فٹ بال نہیں کھیل سکتا, ایسی کوئی چیز نہیں ہے. انٹل انلیس آپ کے گھٹنے ٹھیک ہیں, آپ فٹ بال کھیلیں, کرکٹ کھیلیں, جتنی مرضی کھیلیں. اگر آپ جا سکتے ہیں تو کیوں نہیں آپ اس کو پروفیشن کے طور پہ لے دیں. بلال عمر بھائی پوچھتے ہیں کہ پی ایچ ڈی میں ریسرچ انف ہے یا کچھ اور بھی لرننگ کرتی ہے. بلال بھائی یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ پی ایچ ڈی میں اسٹل اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, آپ کوئی بہت بڑے افلاطون نہیں ہوتے. اور اسٹوڈنٹ ہونے کا مطلب یہ, انسان تو ویسے ساری زندگی اسٹوڈنٹ ہوتا ہے کہ آپ نے لرننگ کرنی ہے. تو بجائے اس کے کہ آپ یہ فوکس کریں کہ آپ پتہ نہیں کیا کریں گے اور کیا نہیں کریں گے, آپ یہ اس بات پہ ضرور فوکس کریں کہ آپ لرن کیا کر رہے ہیں اور آپ اپنے اندر ڈیولپمنٹ کون سی لے کے آ رہے ہیں پی ایچ ڈی کے دوران. یہ آپ کا لرننگ فیز ہے, آپ بہت ساری چیزیں سیکھیں گے جو آپ نے کبھی نہیں سیکھی ہوں گی. اس پہ آئیں گے, سلمان صاحب اس پہ ایڈ کریں گے. ان کے ساتھ ایک اور سوال, چونکہ وہ مینشن بھی کیا ہوا کہ سلمان صاحب سے سوال کریں. یہ میجر ایشو ود یوتھ از اسپیشلی ہیئر ان پاکستان دیٹ دے آلویز ہنٹڈ دیٹ ڈوئنگ ریسرچ اور رائٹنگ ریسرچ آرٹیکل از اے ڈیفیکلٹ ٹاسک. تو یہ واقعی کہتے ہیں کہ یار اتنا مشکل کام ہے, یہ کیوں نہیں ہو سکتا. تو بڑا مسئلہ ہے کہ یار ریسرچ آرٹیکل لکھنا کوئی بہت بڑا مسئلہ ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ دو چیزیں. جب آپ پی ایچ ڈی اسٹڈیز کی بات کرتے ہیں نا, تو اس کے ڈفرینٹ اینگلز ہوتے ہیں. آپ کو یہاں پہ اب اسٹڈیز پبلشڈ ہیں کہ یو کے اور یو ایس اے میں 60% کے اراؤنڈ پی ایچ ڈی کرنے کے بعد انڈسٹری جاتے ہیں. تو اگر آپ پی ایچ ڈی اسٹڈیز میں وہ اسکل سیٹ ڈیولپ نہیں کرتے کہ جس میں آپ کو ڈفرینٹ چوائسیز کو آپ لیٹر اویل کر لیں. میرے خیال میں خرم ہمیں یہاں مینشن کرنا چاہیے کہ ہم لیٹر اس کے اوپر پراپر سیشنز کریں گے جس میں ہم اپنے جو ہمارے یہاں پہ ایکسپرٹ ہیں ڈاکٹر عاصم, ان کو بلائیں گے اور وہ انڈسٹری میں کس طرح پی ایچ ڈیز کام کر رہے ہیں اس کے اوپر بات کریں گے. تو یہ بالکل جس کو کہتے ہیں, یہ ایک جیسے خرم نے کہا کہ یہ ایک لرننگ پروسیس ہے. اس کو کوئی ہائی فائی چیز یا نہ تو اس کے دوران آپ افلاطون ہوتے ہیں نہ اس کے بعد, وہ کافی عرصہ لگتا ہے افلاطون بننے میں. تو اس کو ایز اے اسٹڈی ہی لینا چاہیے. اور جو ریسرچ آرٹیکل کے ریلیٹڈ کوسچن تھا, اس میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرے خیال میں ہم اس کو پی ایچ ڈی اسٹڈی کا جو سیشن ہم نے کرنا ہے اس کے لیے رکھ دیتے ہیں, کیونکہ یہ کوسچن ذرا زیادہ وہ ہے, ایکسپلینیشن اس میں زیادہ ہے. کاشم محمد بھائی آپ کا سوال ہے, آپ یہ سمجھ نہیں آ رہی کیونکہ آپ نے انگلش اردو دونوں مکس کیا ہے, تو مجھے سمجھنا بڑا دشوار ہے. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ کمپیوٹر سے ریلیٹڈ جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ کون کون سی اسکلز ڈیولپ کرنا چاہیے, اس کی کیا خوبیاں گی, یہ کچھ لگ رہا ہے. ڈاکٹر صاحب اگر آپ دیکھیں. میرے خیال میں خرم یہ کافی بڑا کوسچن ہے, اس میں بہت سی چیزیں آتی ہیں, اور کیونکہ یہ میری فیلڈ ہے, اگر خدا نہ خواستہ میں نے بولنا شروع کر دیا تو پھر ہمیں زیادہ ٹائم چاہیے گا. تو میرے خیال میں ایک اور سیشن ہم رکھ سکتے ہیں کیریئر کاؤنسلنگ کمپیوٹر سائنس کے ریفرنس میں. تو شیور ہم بہت سی چیزیں پروفیسر کو نا آپ بولنا چھوڑ دیں, وہ پھر مائک چھیننا پڑتا اس کے کیا. پروفیسر ذیشان صاحب سے میں کوشچن یہ کروں گا, وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید سلیم بھائی لکھتے ہیں کہ ریسرچ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم اینڈ ایفرٹ, بہت ہوتا ہے, پیسے بھی بڑے خرچ ہوتے ہیں, اور پھر آپ سے پوچھ بھی رہے ہوتے ہیں بار بار کہ ہاں بھائی کب پیپر پبلش ہو رہا ہے, کب ڈگری کر رہے ہو. تو آپ یہ جو پیئر پریشر ہوتا ہے اس سے کیسے ڈیل کریں, کیا کریں؟ 2012 میں گرافی کو نوبل پرائز ملا. جی.
ग्राफीन आवाज नोबेल प्राइज मिला ग्राफीन को, और अब तक ये समझा जाता रहा इतने सालों से कि ग्राफीन की जो सेपरेशन है सिंगल शीट, वो जो है ना कोई केमिकल वाले ही इसको मैदान मारेंगे। इस राइट बात को थोड़ा समझेगा जो लिसनर्स हैं, जो ये कहते हैं ना कि इसके लिए पैसा चाहिए और टाइम लगता है, तो वो जो मैनचेस्टर में 2 प्रोफेसर ने बैठ के उन्होंने क्या एक सिंपल एक जो ना एडेसिव टेप ली और जी ग्राफिंग रखते गए, चिपकाते गए, लगते गए, न उसमें बिजली लगी, कुछ भी नहीं, और उनको नोबेल प्राइज मिल गया। जी तो बात है सोच की, ठीक है। तो बहरहाल मानते हैं कि कुछ ऐसी रिसर्च है जिसमें टाइम दरकार होता है, उसमें पैशंस होता है, सारी रिसर्चेज एक जैसी नहीं होती। तो मेरा मशवरा होगा जो नए स्टूडेंट्स हैं, जो मास्टर्स या पीएचडी वाले जो स्टूडेंट्स हैं ना, मैं अक्सर कहता हूँ, अभी इस फोरम को भी इस्तेमाल करते हुए कहूँगा कि इतने बड़े बड़े अपनी ज़िंदगी में पंगे मत लें कि आपने कोई इलेक्ट्रिकल गाड़ी बनानी है तो आपने कंप्लीट गाड़ी बना के रोड पे आपको लेकर आनी है, ये ज़रूरी नहीं होता। आप किसी ने टायर पे रिसर्च की, किसी ने उसमें बटन पे रिसर्च की, किसी ने इंजन पे की, किसी ने बैटरी पे की, फिर जाके वो गाड़ियाँ बनती हैं। तो हमारे स्टूडेंट इतने एम्बिशियस होते हैं, भाई ये भी मैं करूँगा, ये भी करूँगा। भाई ऐसे नहीं होता, आप छोटे छोटे काम लें। और दूसरा मैं कहता हूँ कि टाइम पे काम को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसमें स्टूडेंट्स हमारे अक्सर गलती कर जाते हैं कि अपना उनका शौक और जब डिग्री को हासिल करना, जब ये इनके मिक्स हो जाते हैं ना, तो बहुत ही कम ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनका ये ख्वाब पूरा होता है। राइट वरना वो शौक के चक्कर में अपना तीसरा साल, चौथा साल, पांचवा, उनको कभी भी वो डेटा या वो चीज़ उनके टाइम पर नहीं मिलती है, और फिर फ्रस्ट्रेशन, ये सारी चीज़। अपना शौक बेशक पूरा करें डिग्री के बाद, लेकिन डिग्री कॉम्प्रोमाइज देखते इतनी रीजनेबल रिसर्च करें, छोटी करें, आपकी अपनी हो, ज़ाती हो, इनोवेटिव हो। राइट बिल्कुल ठीक है। और क्वेश्चन सर अभी तक लगातार कमेंट आ रहे हैं और मुझे लगता है कि ये इतने होंगे कि अगर हम कंटिन्यू करें तो इसको 1 घंटा और कर लेते हैं। मैं जस्ट कुछ चीज़ें जो बड़ी इंपॉर्टेंट है रीड करता चला जाता हूँ। कुछ क्वेश्चन स्क्रीन पे आ रहे हैं, जैसे इन भाई ने पूछे। देखिए, हम इस पे आएंगे जॉब रिलेटेड स्किल्स पे कि आप डिग्री करते हैं और जॉब क्यों नहीं करते, पूरा सेशन प्लान है, इंशाल्लाह इस पे डिस्कशन करेंगे। बट बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैं हमेशा ये कहता हूँ कि डिग्री का जॉब से कोई खास ताल्लुक नहीं। आई मीन डिग्री आपको ये बताती है कि इस बंदे ने पीएचडी कर ली, इस बंदे ने इसमें इतना नॉलेज इसके पास होना चाहिए, बट क्या आपको जॉब मिलेगी ये डिग्री गारंटी नहीं देती। वो जो डिप्लोमा करते हैं वो बहुत सारी स्किल सीखते हैं जो डायरेक्टली एप्लीकेबल होती है सोसाइटी में फॉरन, और वो जाते हैं उनको जहाँ पे डिमांड होती है वहाँ पे जॉब मिलती है। इस पे हम इंशाल्लाह डिटेल से डिस्कशन भी करेंगे कि आप कैसे डिग्री और जॉब वाली दोनों चीज़ों को साथ साथ लेके चलें। काशिम मोहम्मद भाई, देखें कंप्यूटर वाले भाई बैठे हैं हमारे साथ, आप इस तरह के क्वेश्चन ना करें कि अगर हम उन्हें बोलने के लिए छोड़ दें। और एक्चुअली ये बड़ा सिंपल सी चीज़ है कि जिसका शौक हो उसे लाजमी कंप्यूटर वाली फील्ड में जाना चाहिए। और जिसका नाम सीमा खान साहिबा ने कमेंट किया, मुझे बड़ी खुशी हुई ये देख के कि एटलीस्ट कोई बंदा के इस चीज़ को अप्रिशिएट कर रहा है, बहुत अच्छा लगा। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आप लोगों का जो टाइम हमारे साथ गुजरता है वो अच्छा गुजरता रहे। आपने ये भी लिखा कि हमें काउंसलिंग चाहिए, बिल्कुल ठीक है। तो अक्ल वाली बात शायद सलीम भाई को बड़ी अच्छी लगी, उन्होंने मेंशन किया। सलमान तोर साहब के लिए इरफान खालिद एक दफ़ा फिर ये लिखते हैं कि बिल्कुल यार ये बड़ी इम्पोर्टेंट है, स्पिरिचुअल मेंटर्स भी, मोटिवेशन भी हम इन लोगों को पढ़ें, लाइफ स्टोरी की तरफ जाएं, और बहुत सारी और चीज़ें, ना सिर्फ ये कि आपको मोटिवेशन मिलती है बल्कि आप लर्न करते हैं इन बड़े लोगों से सारी। बहुत शुक्रिया बिलाल अमर भाई, आप हमारे साथ थे, हमें सुनते रहे। इरफान खालिद भाई, आपके बहुत सारे सवाल हैं, मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि इरफान खालिद भाई एक्चुअली आपकी फील्ड से हैं डॉक्टर साहब, इसलिए वो बहुत सारे आ रहे हैं। और आपका इमरान कैसानी भाई कमेंट डिस्कस कर लिया था हमने, आपकी इंशाल्लाह उस सेशन में भी नेक्स्ट जो वीक होने वाला है उस पर आ जाएगा। कहना एयर टेन अच्छा, बिल्कुल राफे रफीक भाई, आप जॉब लेते हैं जो आपकी यानी जिसके लिए आप क्वालिफाई करते हो और वो जॉब उस पर आप अप्लाई करें। और इमरान कैसानी भाई ने लिखते हैं कि शुड हैव टू फोकस ऑन प्रैक्टिकल वर्क नॉट ओनली थ्योरी। बिल्कुल जॉब के लिए बड़ा ज़रूरी है, अगर आपने जाना है तो बहुत सारी और चीज़ें भी आपको आनी चाहिए। हाउ टू फोकस ऑन करंट इशू ऑफ सेलेक्टिंग पीएचडी रिसर्च एरिया, इस पे हमने डिस्कशन की, सलमान तूर साहब ने बड़ा अच्छा जवाब भी दिया। अगर कोई और चीज़ ऐड करना चाहें प्रोफेसर जिशान खत्री साहब या सलमान तूर साहब तो वेलकम, इस पे ज़रूर बात करें। हमें शुक्रिया अदा करें। इरफान खालिद भाई बहुत शुक्रिया आपका, और शायद सलीम भाई आपके भी क्वेश्चन का आंसर मिल गया, बहुत शुक्रिया। इसरात भाई, अगर मैं एक जगह से पीएचडी स्टार्ट किया मुझे पसंद नहीं आई तो मैं छोड़ के जा सकता।
मेरा ख्याल है इस क्वेश्चन पे सम अप करते हैं. बिल्कुल मेरा ख्याल है आप छोड़ के जा सकते हैं, पसंद नहीं आई तो उसमें तो कोई आप पे फोर्स नहीं है कि आपने उसको कंटिन्यू करना है. एंड पे दोनों मेहमानों से एक ही सवाल होगा और इस पे हम अपनी डिस्कशन भी कंक्लूड करेंगे कि जो हमारे सुनने वाले हैं उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे आपकी डिस्कशन के बाद. प्रोफेसर सलमान साहब जी. यार मेरा मैसेज यही होगा कि सबसे पहले जिंदगी में ना ऑनेस्ट इंसान को अपने साथ होना चाहिए. उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई चीज नहीं है. अगर मैं खुद के साथ सच नहीं ना बोल सकता, अगर मुझे पता है मेरे दिल में ये चीज है कि यार ये जो फेलियर है इसमें मेरा ये रोल है, और मैं उसको ना अपने अंदर एक्सेप्ट करता हूँ और ना दूसरे को बताते हुए वो सच्ची बात मुंह से निकालता, तो फिर कोई फायदा नहीं है मैं जितनी मर्जी अच्छी बातें करूं. जिंदगी में कुछ नहीं बदलने वाला. जो फेलियर है वो फेलियर इसलिए है क्योंकि मेरे में कुछ कमी रह गई. अब मुझे उसको इम्प्रूव करना है, उसको ठीक करना है और आगे जाना है. जब तक हमारा स्टूडेंट ये नहीं ना सोचेगा, वो कभी ये सोचेगा कि दूसरे ने मेरे साथ ज्यादती कर दी, कभी कहेगा कि गोरा मुझे ये चीज नहीं देता, कभी कहेगा कि मुझे मेरी सोसाइटी में ये प्रॉब्लम है, बाहर आएगा फिर उसको प्रॉब्लम होगी. प्रॉब्लम हर जगह होती है. अपने साथ सच बोलें, अपनी फेलियर्स को एक्सेप्ट करें अपने फेलियर के तौर पे, और उसको फिर आप अपने आप को इम्प्रूव करेंगे और आप देखेंगे अल्लाह ताला आपका साथ देता है और चीजें बेहतर से बेहतर होती हैं. बहुत शुक्रिया. प्रोफेसर ज़ीशान खतीब साहब, आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? बस स्टूडेंट्स को यही पैगाम देना चाहूँगा कि जो हमारे यूनिवर्सिटीज़ के जो सिस्टम चल रहे हैं, जिस तरह असाइनमेंट्स, एग्जाम्स, जो भी हमारा सेटअप है, तो वो तो बेशक करें, इनको पैरेलल में इनको अपना बहुत ज़्यादा काम करना होगा. डिफरेंट बुक्स, इंटेलेक्चुअल किताबें, लोगों को पढ़ना, वो करना होगा. प्लस में जो भी फॉरेन के जो प्रोफेसर्स हैं, चाहे हमारे पाकिस्तानी हो या कोई और हो, उनसे उनको बेशक उनके प्रोफाइल्स देखें, उनसे सीखें, लेकिन उनसे इम्प्रेस होके या कॉपी मत करें. उनको आप में जो अपनी जो इनसाइड जो इनर आपका जो है ना चीज़ें, उसको उसके साथ जोड़ें और उसके लर्न करते जाएं. और अपने आप को कभी भी आप अंडर एस्टिमेट मत करें, क्योंकि आप जब गोरों को उनको देखेंगे, आप उनके पास तो लेबॉर्ट्रीज बड़ी ज़बरदस्त है, उनके पास सेटअप है. आप ये मत सोचें कि आप जैसे अभी माशाल्लाह हमारे सलमान साहब स्वीडन में बैठे हैं. शायद ये हमारे लिसनर सोच रहे होंगे यार जब तक स्वीडन नहीं पहुंचेंगे तो सलमान साहब जैसा काम हम नहीं कर सकते, या जब तक हम चाइना ये बीजिंग में नहीं पहुंचेंगे ना, जब तक शायद हम काम नहीं. ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है. हमसे भी अच्छे अच्छे काम पाकिस्तान में भी लोग करते हैं. अभी तो बहुत आइडियल कंडीशंस है. जो लोग ये कह रहे हैं कि हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, अब तो दौर ऐसा है कि अपॉर्चुनिटीज़ इतनी ज़्यादा है, आप पे स्किल होने चाहिए कि आप कौन सी अपॉर्चुनिटी आपके लिए नहीं है. तो ये जस्ट मेरा इनसे होगा कि जी. बहुत बहुत शुक्रिया. और आप दोनों प्रोफेसर साहिबान का अपने कीमती वक्त में से टाइम निकाला है आज के लिए शुक्रिया. और इस उम्मीद के साथ कि इंशाल्लाह आप हमें आगे भी टाइम देते रहेंगे, क्योंकि ये इतने ढेर सारे तो नीचे सिर्फ यही लिखते जा रहे हैं लगातार कि नेक्स्ट सेशन का हमें इंतज़ार रहेगा, और ये कह रहे हैं कि लाजमी आप इसको हर मंथ में एक दफ़ा तो करें. और ये सारे यही रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन, और हम आपसे प्रॉमिस करते हैं हम आएंगे, और जो क्वेश्चंस रह गए आज नहीं डिस्कस हो सके उन पे करेंगे. इस तरह कोशिश हमारी यही है कि चलें जितना हम कर सकते हैं कंट्रीब्यूट पॉजिटिव सोसाइटी के लिए, अपने लोगों के लिए लाजमी करते रहें, स्टूडेंट्स के लिए करते रहेंगे. आप हमारी हौसला अफजाई इसी तरह करते रहें, हमारे साथ शामिल रहें, सुने, आगे हमारा पैगाम दूसरों तक पहुँचाएँ, हमें तजावीज़ दें, लिख के भेजें चीज़ें. बेहद शुक्रिया वो सारे दोस्त जो हमें सुनते रहे. इतना लंबा सेशन आपने टाइम निकाला, टाइम दिया, और स्कॉलर्स टाक की सारी टीम जो बैकग्राउंड सपोर्ट के तौर पे हमारे साथ मौजूद रही, आप सारे दोस्तों का बेहद शुक्रिया. मैं एक दफ़ा फिर प्रोफेसर सलमान तूर साहब और ज़ीशान खतीब साहब का बेहद मशकूर हूँ. इंशाल्लाह अगले हफ्ते मैं दोबारा हाज़िर हूँगा संडे आपके साथ इंशाल्लाह. उस वक्त तक मुझे दीजिए इजाज़त और अपना ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह.